Good morning everyone, welcome to News Morning. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम इस दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपका जो आज का दिन है बहुत शानदार गुजरे। वैसे तो हमारी हुकूमतों ने कोई कसर नहीं छोड़ी है कि हमारी आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके, गो के बजट की आमद है, लेकिन इसके बावजूद तमाम तर मसाइल के बावजूद एक क्रेडिट पाकिस्तानी कौम को जाता है कि हर हाल में हमारी आवाम खुश रहना जानती है। मतलब ये बहुत बड़ा क्रेडिट है पाकिस्तान का कि कहीं ना कहीं आप देखें, सोशल मीडिया पर देखें, आप कहीं भी देखें, एक जो सेंस ऑफ ह्यूमर है ना पाकिस्तानी अवाम का, वो हमें नज़र आता है। और इन मुश्किल हालात में बस हमें सोशल मीडिया पर ही सारा सेंस ऑफ ह्यूमर नज़र आता है, सारे हंसी मजाक। वैसे ये अच्छी बात है कि शुगर मस्ती भी साथ साथ चलती रहती है, बिकॉज क्रिटिकल सिचुएशन तो इस वक्त हमारी है, इकोनॉमी की भी, और वैसे भी आप घर घर की सूरत हाल देखें तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रहती हैं। अच्छा, हम तो ये आम लोग, मतलब वी आर मैंगो पीपल, हमें तो इतना वो टेंशन की ज़रूरत नहीं है ना, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन शाही ख़ानदान, आप ये देखें, हम तो आम लोग हैं ना, मैंगो पीपल हैं हम। शाही ख़ानदान में भी बड़े बड़े मसले होते हैं, वो भी अदालतों के चक्कर लगाते हैं। हाई कोर्ट में पेश हो रही हैं शहज़ादा हैरी, और तकरीबन 130 साल के बाद असल खबर ये है कि 130 साल के बाद कोई शाही ख़ानदान से कोई शख्सियत लंदन हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट कहने लगी थी, लंदन हाई कोर्ट के सामने कोई पेश हो रहा है। और ये एक मीडिया ग्रुप है, मिरर उसका नाम है, उसके खिलाफ उन्होंने जो है ना कुछ सबूत देने हैं। और उनका मुद्दा ये है कि हमारी जो ऑडियो कॉल्स हैं, हमारे जो फ़ोन हैं, वो टैप होते हैं, जो कि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के भी खिलाफ हैं। अच्छा, 1991 से 2011 तक, उसके बाद ये ग्रुप, जो मीडिया ग्रुप है, इसको बंद कर दिया गया था। लेकिन इतने सालों तक ये तकरीबन 100 से ज़्यादा शख्सियात हैं, जिनमें सेलिब्रिटीज़ हैं, जिनमें स्पोर्ट्स प्लेयर्स हैं, जिनमें एक्ट्रेसेस हैं, एक्टर्स हैं, पॉलिटिकल जो फेमस पॉलिटिशियंस हैं, उन सब के फ़ोन जो हैं वो टेप होते हैं। और अब ये 100 से ज़्यादा जो पर्सनालिटीज़ हैं, पब्लिक फिगर्स हैं, इन्होंने मिल के अब उस मीडिया ग्रुप को सू करना है। बिल्कुल। अच्छा, ये तो हमारी बरतानिया से खबर थी। पाकिस्तान के हवाले से जो सबसे अहम चीज़ इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है, वो है बजट, जिसकी आज सदारत जो है ना वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। इक़्तिसादी जो काउंसिल है उसका आज इजलास होने जा रहा है। इस बजट के हवाले से बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं। क्या ये जो बजट है, इस गवर्नमेंट के लिए बजट जो है ना, शायद जिसे कह सकते हैं कि लास्ट फेज सेविंग साबित हो सकता है, क्योंकि अगर इस बजट में रिलीफ नहीं मिलता, उसके बाद इलेक्शंस में जाना है, तो तमाम तरह इस हुकूमत की साख जो है, उसकी क्रेडिबिलिटी का सारा दारोमदार इस बजट पर है। दावे तो बहुत किए जा रहे हैं, लेकिन सवाल फिर वही होता है, क्या वाकई ही में ये बजट अवाम दोस्त होगा या फिर अल्फाज का गोरख धंधा होगा? हमेशा की तरह यही कैसे हमें बात हो देखने सकता को है? मिलती है। आप ये देखें कि उन्होंने $100 का भी जो मोबाइल है, यानी कि कोई 30,000 से भी ऊपर का मोबाइल है, उस पर भी टैक्स लग गया है। आपके जो इम्पोर्टेड जो दूध है, जो कि बच्चों के लिए या बड़े बुजुर्गों के लिए, अक्सर हम देखते हैं कि उनके नशोनुमा के लिए उनके वो पैकेट्स होते हैं। ख़वातीन के हवाले से भी बुरी खबर ये है, मैं आपसे भी ताज़ियत करूंगा कि जो मेकअप का सामान है, मेकअप किट्स जो हैं, वो भी महंगी हो रही है 25% तक। अब बनाओ सिंगार करना भी खवातीन के लिए खासा मुश्किल हो जाएगा, बजट के हवाले से लग ऐसा रहा है। अच्छा, हमसे क्यों अफसोस करना है? आपने जिन्होंने बर्दाश्त करना है उनसे अफसोस करना चाहिए। मर्द भी इसमें बराबर के शरीक हैं भाई, बर्दाश्त तो खवातीन को मर्दों ने करना है ना। खैर, इसी बजट पर तमाम तर मामले पर बात करने के लिए माहिर मईकर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। शाहिद साहब, आपको क्या लगता है, आप तो तमाम चीज़ों को बड़ा थॉरली स्टडी कर रहे हैं, करीब से देख रहे हैं चीज़ों को, आपको लगता है कि वाकई ये जो आखिरी बजट हुकूमत पेश करने जा रही है, IMF की अगर किस्त नहीं भी मिलती या मिल भी जाती है, तो कुछ आवाम के लिए बेहतर होगा? इस बजट के अंदर दावे किए जा रहे हैं सर, इसके लिए पैसा इतना कहाँ से आएगा? बहुत शुक्रिया, आपने खुद बहुत सही बातें कर दी हैं। दरअसल बजट में जो तकरीर में जो बातें होती हैं और हकीकत में जो कुछ होता है, उसका कोई आपस में ताल्लुक़ नहीं होता। मसलन ये कि अगर आप जून 2022 का बजट देखें तो उसमें कहा गया था कि महंगाई 11.5% रहेगी। तो जिस पूरे साल में, तो जिस वक्त ये बात हो रही थी जून में तो अफराद 21 था, तो अब वो 38 हो गया। तो बजट तकरीर में और आदाफ में ऐसे आदाद शुमार देना जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ ना हो, वो तो हमारे यहाँ होता रहा है, वो एक मरतबा फिर होगा। लेकिन मैं बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह देना चाहता हूँ कि जो अभी आपने बात की कि जब आपके पास पैसे टैक्स से पाकिस्तानी रुपए में पैसा नहीं है, आप टैक्स रेवेन्यूज़ आपके पास नहीं हैं,
اور جو کچھ آپ ٹیکسز دے رہے ہیں اس کا بڑا حصہ قرضوں اور سود کی ادائیگی میں، شاہانہ اخراجات میں، کیبنٹ کا سائز آپ نے مئی میں بھی بڑھایا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اخراجات میں آپ کمی نہیں کر رہے، تو عوام کو جو ہے وہ ریلیف دینے کی باتیں یہ ہوں گی کہ کچھ ریلیف ضرور دیں گے، لیکن اس سے دگنا یا تگنا غریب آدمی کی جیب سے جو ہے وہ نکال دیں گے دوسرے ہاتھ سے۔ یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ نے موبائل کی بڑی اہم بات کی، مگر موبائل کی اصل بات کچھ اور ہے، وہ یہ ہے کہ 9 کروڑ لوگ ایسے ہیں پاکستان میں جن کی جو بیچارے پلمبر، الیکٹریشین، کارپینٹر، ڈرائیور، وہ ان کی آمدنی ٹیکسیبل نہیں ہے، لیکن جب وہ چارج کرتے ہیں تو 15% ٹیکس لے لیا جاتا ہے، 15%۔ یہ 9 کروڑ لوگ ٹیکس دے رہے ہیں، تو میں جب دیتا ہوں موبائل پہ تو میں تو اپنے ریٹرن جب سبمٹ کرتا ہوں تو میں اس پیسے کو واپس لے لیتا ہوں۔ یہ جو 9 کروڑ لوگ ہیں جن سے آپ 15% لے رہے ہیں، یہ تو قانون کے خلاف ہے اور وہ واپس بھی نہیں لے سکتے۔ ایبسولوٹلی۔ ایک اور مثال دے دوں، گھریلو خواتین آپ لے لیجئے اور دوسرے لوگ جن کے پاس 20-25 لاکھ روپے ہے، کسی وجہ سے ان کو مل گیا ہے، انہوں نے وہ پیسہ بینک میں یا قومی بچت میں رکھ دیا، اس کی جو آمدنی ہے اس کی آمدنی پر اتنی کم ہے کہ وہ ٹیکس نہیں ہے، ان کو ریٹرن فائل نہیں کرنی، لیکن ان سے جو ہے اگر میں 15% دے رہا ہوں اپنی آمدنی پر بینک ڈپازٹ پر، تو ان سے 30% لیا جا رہا ہے کہ جی آپ فائلر نہیں ہیں۔ ارے بھائی، جب قانون کے تحت ان کی آمدنی 6 لاکھ نہیں ہے تو میں یہ بتا دوں کہ عوام سے تو غیر قانونی طور پر لیے جا رہے ہیں۔ پھر پیٹرولیم لیوی، پھر گیس کا فیصلہ ہو گیا کہ جی اس میں 50% اضافہ کیا جائے گا، پھر جب روپے کی قدر گرتی ہے تو تمام امپورٹڈ چیزیں چلی جاتی ہیں، جی ایس ٹی 18% اگلے سال برقرار رہے گا، تو جو آدمی فٹ پاتھ پہ رہ رہا ہے اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرے، وہ خیرات کے پیسے سے۔ صاحب سر، اب یہ بھی سوال ہے کہ ٹھیک ہے اب یہ بڑے ٹیکسز کی بھی بات ہو رہی ہے، سر ہمارا تو پاکستان کا پچھلے سال سے دیکھیں، ہمارا تو ہر دوسرے مہینے یہ قسم کا بجٹ ہی پیش ہو رہا ہوتا ہے، ہر دوسرے مہینے نئے نئے ٹیکسز لگا رہے ہوتے ہیں۔ میں وہی تو آپ سے عرض کر رہا تھا کہ بجٹ جو آتا ہے وہ تقریر میں جو کچھ باتیں ہوتی ہیں اس کی بہت زیادہ اہمیت نہیں ہوتی، اس کے بعد نہ صرف کہ منی بجٹ آتے ہیں بلکہ ایک منی بل آتا ہے، منی بجٹ اور منی بل، جی، تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں جو آہستہ آہستہ قوم کو پتہ چل جاتی ہیں۔ پھر میں آپ کو واضح مثال دے دوں، آپ دیکھیے 9 مئی کو ایک حادثہ ہوا پاکستان میں، سب کو علم ہے، کیا پاکستانیوں کو یہ پتہ ہے کہ 8 مئی کو ڈالر کی جو کھلی منڈی میں ریٹ تھی وہ تھا 286 روپے، جی، آج 308 روپے ہے، جی، تو آپ 22 روپے ڈالر تو 9 مئی کے حادثات کی وجہ سے کھلی منڈی میں گر گیا۔ لیکن اب دیکھیے امپورٹرز جو ہیں پیٹرول سب چیزوں پہ اثر پڑے گا، لیکن میں آپ سے جو بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک آدمی جو امپورٹ کرتا ہے اس سے حکومت کہتی ہے آپ اپنے ڈالر کا انتظام کریں، تو وہ 308 روپے سے خرید رہا ہے، لیکن حکومت نے یہ قانون بنایا ہے کہ جو آدمی مطلب یہ کہ کریڈٹ کارڈ سے چیزیں خرید رہا ہے باہر، پاکستان سے باہر، اشیاء تعیش، اس کو جو ہے نا 300 جو ہے وہ 286 پہ دے گا۔ تو دیکھیے نا، یہ تو ہمارا میڈیا ان کو ایکسپوز کرے کہ بھائی اگر میں دوائیاں امپورٹ کر رہا ہوں تو میں تو جو ہے نا 308 روپے میں سے کروں گا $1، لیکن جو آدمی جو ہے اشیاء تعیش خرید رہا ہے باہر پاکستان سے، اس کو آپ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ 286 پہ دیں۔ سر وہ انٹر بینک ریٹ ہے نا، انٹر بینک ریٹ کی وجہ سے وہ 286 ہے، یہاں پر تو 308 بلیک میں بھی ڈالرز نہیں مل رہے۔ ہم تو ماشاءاللہ ایسی قوم ہے کہ جیسے ڈالرز کی کمی ہوئی ہے تو یہاں پر کہا جاتا ہے کہ ڈالرز اکٹھے کر لو، پتہ نہیں اور کتنا اوپر جائے گا تاکہ اور شارٹیج ہو ڈالرز کی۔ نہیں، میں تو آپ سے کچھ اور بات کر رہا تھا، میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ جب میں امپورٹ کرنا چاہتا ہوں دوائیاں پاکستانی قوم کے لیے تو مجھ سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اوپن مارکیٹ ریٹ سے یعنی 308 روپے سے لیں، تو اگر کسی کو کنسیشن دینا ہے تو اس کو دوائیوں والوں کو دے۔ اگر ایک آدمی ایئر کنڈیشنر باہر سے خرید لیتا ہے یا کاسمیٹکس خرید لیتا ہے، اس کو کس خوشی میں جو ہے نا آپ 286 کا ریٹ دے رہے ہیں؟ میں تو اس پہ اعتراض کر رہا ہوں کہ آپ تمام پیسے، اب ایک ٹیکس ایمنسٹی خدا نخواستہ لانے کی بات ہوئی ہے، لوگوں نے جو ڈالر ذخیرہ کیا ہوا ہے ان سے کہا اسکیم ہے کہ جی ان کو معافی دے دی جائے تاکہ اگلے دن سے وہ دوبارہ ڈالر چوری کرنا شروع کر دیں۔ پاکستان میں کوئی ایک حکومت آپ مجھے بتا دیجئے جو ٹیکس ایمنسٹی نہیں دیتی۔ شاہد خاقان عباسی تھوڑے عرصے کے لیے آئے تھے، نواز شریف صاحب کو جب غلط طریقے سے نائل کیا گیا تھا تو وہ آئے تھے، انہوں نے بھی ٹیکس ایمنسٹی دے دی، اور سپریم کورٹ نے بھی اپنے قانون سے تجاوز کر کے کہا جی یہ ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے عمران خان آئے، انہوں نے پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم شرح ٹیکس پہ دے دی۔ تو یہ جو ٹیکس ایمنسٹی آپ دیتے چلے جاتے ہیں، عوام کو کچلتے چلے جاتے ہیں، یہ کون سے اخلاق میں کون سے قانون کے تحت ہوتا ہے مجھے کو بتا دیتے ہیں، اور یہ بھی بتا دیں کہ دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جو ہمیشہ ٹیکس ایمنسٹی دے کے کہتا ہے کہ جی آپ جو ہے چوری کے پیسے کو، رشوت کے پیسے کو وائٹ کر لیں،
اور اگلے دن سے پھر نئے سرے سے شروع کر دیں تو 1 درجن سے زیادہ ٹیکس ایمنسٹی اسکیمیں، 23 مرتبہ سے زیادہ جو ہے وہ آپ IMF کے پاس چلے گئے، اب 24 مرتبہ کی بات کر رہے ہیں، 18% GST، تعلیم کا بجٹ آپ نے کم کیا، صحت کا بجٹ آپ نے کر دیا، ترقیاتی اخراجات میں آپ نے کٹوتی کر دی۔ اس سال میں آپ کو بتا رہا ہوں حکومت کچھ بھی کہے، ہمارا گروتھ ریٹ -2.5% رہنے والا ہے، 2.5، حکومت کہہ رہی 0.3%۔ تو اگر یہ -2.5 ہے، 10 لوگ پاکستان میں پہلے ہی غربت کے لکیر سے نیچے ہیں، 75 لاکھ آدمی بے روزگار ہیں، تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ 21% ہمارا ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے۔ اگر ہمیں پتا ہے کہ اسی مئی میں ہمارا جو ڈسکاؤنٹ ریٹ تھا وہ 12.5% تھا، اسٹیٹ بینک نے کہا کہ جی مئی کنٹرول کرنی ہے تو ہم اس کو بڑھا رہے ہیں، تو 12.5 سے وہ 21 پہ لے گئے، لیکن مہنگائی جو تھی وہ 13.5 سے جو ہے وہ 30 پر آ گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بڑھاتے ہیں انٹرسٹ ریٹ، اس سے طاقتور طبقوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ ایگزیکٹلی، بالکل ٹھیک ہے، یہ بڑا لاجک ہے، تبھی تو آپ جیسے ایکسپرٹس کو ہم پروگرام میں مدعو کرتے ہیں تاکہ وہ سمجھا سکے کہ ابھی بھی بگ فشرز ایسے ہیں جو کہ اس تمام ریسیشن میں بھی منی میکنگ ان کا چل رہا ہے، اور آج آ کے ٹیکسز کی بھرمار صرف جو غریب طبقہ ہے اس پر ہے۔ لیکن صدیقی صاحب، ہم نے ابھی تک دیکھا ہے کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے، شہباز شریف گورنمنٹ یہ کہہ کر آئی تھی کہ ہم نے عوام کو ریلیف دینا ہے، عمران خان کی گورنمنٹ نے بہت غلط فیصلے کیے ہیں، IMF کے نام پر اتنے زیادہ ٹیکسز عائد کیے گئے، IMF کے نام پر کہ IMF کی شرط ہے ہم نے یہ ٹیکس عائد کرنا ہے، یا IMF کی شرط ہے ہم نے پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کرنی ہے، اور IMF کی شرط پوری کرنے کے باوجود ہمیں قسط تو ملی نہیں ہے۔ یہ تو IMF کی قسط کے بغیر ہمیں بجٹ پیش کری ہے حکومت پاکستان، تقریباً 11,000 ارب کا، تو کہاں سے، کس اینگل سے ریلیف مل سکتا ہے؟ دیکھیے، میں نے ابھی آپ سے عرض کر دیا تھا کہ مثال کے طور پر یہ کہا کہ جی تنخواہ دار طبقوں کو میں ہم اتنا بڑھا رہے ہیں، مگر اگر وہ جو بھی بڑھائیں گے اس سے 3 گنا مختلف دوسرے اقدامات سے اس سے وصول کر لیں گے۔ یہ بات ہے، جب 8,000 ارب روپیہ ہم کم وصول کر رہے ہیں، مالدار لوگوں سے ہم ٹیکس نہیں، 8,000 ارب روپیہ ہم سالانہ کم کرتے ہیں، اور یہ کب وصول کرتے ہیں؟ جب 18% GST لیتے ہیں، جب عوام کے اوپر ٹیکسوں کا بوجھ ڈالتے ہیں، کسٹم ڈیوٹی، جب روپے کی قدر گرتی ہے تو ڈیوٹی سیلز جاتا ہے۔ تو کھیل جو کچھ ہو رہا ہے کہ میں آپ کو پھر بتا دوں کہ جب بھی پاکستان میں بحران آئے یا پاکستان میں عارضی معیشت ترقی کرے، دونوں حالات میں طاقتور طبقوں کو، قومی دولت لوٹنے والوں کو فائدہ ہوتا ہے، دونوں حالات میں عوام کچلے جاتے ہیں۔ اس سال میں اگر آپ دیکھ لیں، مہنگائی اگر جو ہے جیسے میں نے آپ سے کہا 38% ہے، ہماری شرح نمو نہیں ہے، لیکن بینکوں نے 3 مہینے میں 41 ارب روپے زیادہ کما لیا، سٹے بازوں نے زیادہ کمایا، اسمگلرز نے زیادہ کمایا، امپورٹرز نے زیادہ کمایا۔ ابھی بتایا گیا کہ ہماری جو 3 سال میں جو ایکسپورٹرز ہیں، روپے کی قدر گرا کے ان کو حکومت نے کہا ہے 1,500 ارب روپے 3 سال میں منافع مل گیا۔ میں اگر آپ کو یہ بتاؤں کہ 2014 میں، یہ بڑی اہم بات بتا رہا ہوں، 2014 میں پاکستان کی جو برآمدات تھیں وہ تھی 25 ارب ڈالر۔ اس دوران 1,000 ارب روپے کی ہم نے ایکسپورٹرز کو کنسیشن دیے۔ آپ کو اگر میں یہ بتاؤں کہ 2027 میں یا 2023 میں ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ 27 ارب ڈالر ہوں گی، یعنی 2 ارب ڈالر زیادہ، لیکن اس وقت ڈالر کا ریٹ تھا 98 روپیز، آج 286 ہے۔ اسی مدت میں 2014 سے 22 تک ہمارے پڑوسی ملکوں نے ایکسپورٹ دگنی کر دی، ہم نے 2 ارب ڈالر صرف بڑھائی، لیکن ڈالر کو 98 روپے سے لے کے 286 پہ کر دیا، اور ان پہ کئی ہزار ارب کے کنسیشن دے دیے۔ تو پراپرٹی والے کنسیشن مانگ رہے ہیں، برآمدات بھی کرنے والے بھی مانگ رہے ہیں، امپورٹرز بھی مانگ رہے ہیں، اسٹاک ایکسچینج والے بھی مانگ رہے ہیں، پراپرٹی مافیا بھی مانگ رہا ہے، شوگر مافیا بھی مانگ رہا ہے، تعلیم کا بجٹ کم ہو رہا ہے، صحت کا بجٹ کم ہو رہا ہے، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی ہو رہی ہے، پیٹرول، بجلی اور گیس کے نرخ بڑھ رہے ہیں۔ یہ جو ظالمانہ نظام ہے، جب تک عوام کو یہ بات نہیں بتائی جائے گی، بار بار نہیں بتائی جائے گی، تو آپ یہ ضرور کہتے رہے کہ ہماری قوم خوش رہنے والی ہے، لیکن وہ اپنے گھر میں ذرا خوش رہ کے دکھائیں، بیوی بچوں کو تو مارتے ہیں، سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ مذاق کرتے ہیں، زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں سڑکوں پہ آ کے، لیکن وہی آدمی جب اپنے گھر میں جاتا ہے، جب وہ اپنی بیوی بچوں سے بات کرتا ہے تو اس کا خراب ہوتا ہے کہ جی وہ تو نہیں ہے، علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ تو یہ بھی جو ہے نا، یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ کو خوش رہنا ہے، اچھا صدیقی صاحب، خاندان والوں کے ساتھ رہیں، باہر نکل کے آپ حکومت کو بتائیں خوش نہیں ہیں، ہم پریشان ہیں، ہم حکومت سے مایوس ہیں، ہم IMF سے مایوس ہیں، لیکن اس سے کیا فرق پڑ جائے گا؟
گھر میں مارپیٹ کرتے ہیں اور باہر زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں. یہ تو منافقت ہے. ٹھیک ہے. اچھا بالکل صحیح بات سر آپ نے بجا فرمایا. صدیقی صاحب یہ بتائیے گا سر کہ اس حکومت کے لیے یہی فیس سیونگ ہوگا, یہی بجٹ اس حکومت کا جینا مرنا ہے اگر ہم ان الفاظ میں بات کریں, کیونکہ آگے الیکشنز ہیں, الیکشنز کے لیے آخری بجٹ جو ہوتا ہے بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے. تو یہاں سے دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ جو بھی ہے جیسے تیسے بھی ہے حکومت کہیں نہ کہیں عام آدمی کو, تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے کی کوشش کرے گی, کیونکہ آگے پھر عوام کے پاس بھی جانا ہے, کچھ توقع ہے آپ کو؟ دیکھیے عوام کے پاس میں کبھی بھی نہیں اس طرح جایا جاتا. جہاں تک مجھے پتہ ہے یہ الیکشنز ہوں گے نفرت کی بنیاد, یہ الیکشنز ہوں گے الزام تراشی کی بنیاد پر. ان کا سب سے بڑا دعویٰ یہ ہوگا کہ یہ ملک دیوالیہ ہو رہا تھا, یہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کر رہا تھا. ہم نے اسلامی جمہوریہ پاکستان کو دیوالیہ ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا. یہ بڑی کامیابی ہے. اب اس پر جشن منائیں. اب آئندہ جو ہے نا, ہم اگلے سال میں اگر آپ کو نہ بھی دے سکیں کچھ دیں گے ضرور, لیکن آج سنہرا مستقبل ہے. اگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ آپ چلے جائیں 2003 میں, اس وقت بھی ڈیفالٹ کی باتیں کی گئیں. عمران خان نے کہا کہ میں نے ڈیفالٹ سے بچایا. اب یہ بھی کہتے ہیں ہم نے ڈیفالٹ سے بچایا. اس قوم میں چونکہ ایجوکیشن نہیں ہے اور میڈیا جو ہے وہ کچھ اور ہی کہانیاں سناتا رہتا ہے, سیاسی جھگڑوں کی, آئینی جھگڑوں کی, عوام کو پتہ نہیں چلتا کیا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں جی ڈیفالٹ سے تو بچا لیا, یہ تو بہت بڑی بات ہے, ہمارا جوہری پروگرام بھی بچ گیا. ارے بھائی ڈیفالٹ سے آپ نے نہیں بچایا تو چین اور امریکہ نے بچایا, سعودی عرب نے بچایا. اسی پر بس خوشی منائیں کہ شکر ہے کہ ہم ڈیفالٹ نہیں ہوئے اور ہم جو ہے بڑی ایک مشکل سے بچ گئے ہیں. یہی چیز دے کر عوام کو جو ہے نا وہ ان کا دل بہلا. بہت شکریہ صدیقی صاحب آپ کے وقت کا. ہمیں یہاں پر بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو کراچی کے جو میئر کے الیکشنز کے بعد میئر کے حوالے سے صورتحال سامنے آئی ہے اس پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو, اور اب کچھ کراچی کی صورتحال پر بات کرتے ہیں. تو کراچی کے اندر میئرشپ کے لیے لڑائیاں جاری ہیں. پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا تو اتحاد ہو گیا تھا اور ممکنہ طور پر بڑی امیدیں تھی کہ حافظ نعیم الرحمان جو ہیں وہ کراچی کے میئر منتخب ہو جائیں گے, لیکن اب پیپلز پارٹی نے اپنا امیدوار میدان میں اتار دیا ہے. لیکن امیدیں ابھی بھی ہیں. اگر نمبر گیم کی بات کریں تو نمبر گیم میں ابھی بھی جماعت اسلامی لیڈ کر رہی ہے جب سے اس کا اتحاد ہوا ہے. اب پیپلز پارٹی جو سندھ کے صدر ہیں نثار کھوڑو, انہوں نے اب دوبارہ سے جب وہاں پہ اعلان کیا میئر کے لیے تو مرتضیٰ وہاب ہی کراچی کے میئر ہوں گے. انہوں نے کہا اپنی طرف سے اعلان کیا ہے, جماعت اسلامی کی طرف سے حافظ نعیم الرحمان ہوں گے. لیکن پیپلز پارٹی بھی اس نمبر گیم کے ساتھ دعویٰ یہ کر رہی ہے کہ میئر تو جیالہ ہی ہوگا, گو کے نمبر ہمارے پاس ہیں یا نہیں ہیں. اب یہ تو ایک ہی صورت ہے اگر دوسری پارٹی کے لوگ جو ہیں ان کو ووٹ دیتے ہیں تو, لیکن بظاہر جو اگر نمبر گیم جو سامنے نظر آ رہی ہے اس میں جماعت اسلامی ہی لیڈ کر رہی ہے. لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے, اگر سینٹ کی اکثریت اقلیت میں بدل سکتی ہے تو کراچی کے میئر کے الیکشنز کیا ہیں. اور ویسے بھی زرداری صاحب تو باکمال شخصیت ہیں. نثار کھوڑو نے کیا کہا ہے پہلے وہ دکھاتے ہیں. ڈپٹی میئر کراچی جناب سلمان مراد اور میئر کراچی کے لیے ہمارا امیدوار ہوگا مرتضیٰ وہاب صدیقی. حافظ نعیم الرحمان صاحب کیا فرما رہے ہیں, ان کو بھی سنیے. یہ سب کچھ بھی اگر بالفرض ہو جاتا ہے تب بھی پیپلز پارٹی کے نمبر پورے نہیں ہیں. اور میں ایک مرتبہ پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سوائے قانون توڑنے, آئین توڑنے, جمہوریت کو پامال کرنے اور اپنی جو سرشت ہے ان کی اس کا دوبارہ سے اظہار کرنے کے, یہ پیپلز پارٹی جس کی سرشت میں یہ ہے کہ وہ مینڈیٹ کو نہیں مانتی, چاہے ملک توڑنا پڑے. 160-62 سیٹیں قبول نہیں کی, 80-81 سیٹوں پر قناعت کر کے ملک توڑ دیا, لیکن یہ برداشت کر لیا. اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے سینئر تجزیہ کار عبدالستار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ستار صاحب آپ کے وقت کا. ستار صاحب, بظاہر تو نمبر گیم میں جماعت اسلامی کو جو ہے برتری حاصل ہے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے, جس طرح میں نے پہلے مثال دی سینٹ میں اگر اکثریت اقلیت میں بدل سکتی ہے تو یہاں پر بھی زرداری صاحب ہیں, سینٹ میں بھی اس وقت زرداری صاحب تھے, یہ تو پھر سندھ ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو بظاہر معاملات کس رخ جائیں گے, کس کا میئر ہوگا؟ یہ پیپلز پارٹی کو چاہیے تھا, سیاسی طور پر سیاسی جماعتیں کچھ ایسے فیصلے کرتی ہیں جو سیاسی طور پر ان کو زندہ رکھتی ہیں. پیپلز پارٹی کو چاہیے یہ تھا کہ کراچی کے میئر کے لیے وہ جماعت اسلامی کے حق میں وڈرا کر جاتے ہیں. حقیقی طور پہ تو ایسا ہوتا ہے یہاں پر اگر نظریاتی طور پہ فرق بھی ہو, لیکن کچھ ایسی سیاسی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں جس میں آپ کو اس طرح کی چیزیں کرنی پڑتی ہیں.
لیکن پیپلز پارٹی وہ اپنی جگہ پہ ڈٹائی کا مظاہرہ، جیسے وہ پہلے ایم کیو ایم کے ساتھ اور ایم کیو ایم پیپل پارٹی کے ساتھ دونوں سندھ سے ہی پبلک ریپرزینٹیٹیو اچھا ستار تھے. صاحب، ذرا قطع کلامی کی مادت سے تھوڑا سا ذرا کیم اگر اپنے سامنے رکھ لیں تو ذرا وہ بہتر طریقے سے فریم آ سکے گا. یہ ٹھیک ہے؟ جی جی بالکل ٹھیک ہے، فرمائیے سر پلیز. ہاں، یہ ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو چاہیے تھا کہ ایک بڑا بھائی ہوتا ہے، جیسے ہم انڈیا سے امید کرتے ہیں کہ یہ خطے میں بڑا بھائی ہے تو اسے بڑے بھائی کا رول ادا کرنا چاہیے، تو اسی طرح سندھ میں پیپلز پارٹی سمجھنا ہے کہ بڑے بھائی کا رول ہے، تو اسے چاہیے تھا کہ جماعت اسلامی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے میئر کے حساب سے، ان کے 2 میئر اب تک بنے ہیں، عبدالستار افغانی اور نعمت اللہ، دونوں کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک رہا ہے. دونوں اس طرح کے میئر نہیں تھے کہ جن کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک نہ رہا ہو. آپ کا نظریاتی طور پہ ان کے ساتھ اختلاف ہو، میرا بھی ہو سکتا ہے جماعت اسلامی کے ساتھ نظریاتی طور پہ اختلاف ہو، لیکن اس وقت جو آئیڈیل سچویشن یہ بنتی ہے کہ جس طرح کی سچویشن، جس طرح کی صورتحال سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، تو آپ جماعت اسلامی کو کر دیتے ہیں. جماعت اسلامی بدن دی جماعت اسلامی بھی ایک مسئلہ بنا ہوا ہے کہ وہ تحریک انصاف کی طرف چلے گئے ہیں، لیکن جماعت اسلامی کے امیر جو تھے سید منور حسن مرحوم، جب ان کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی تو کروڑوں روپے کے تحائف ملے تھے جو سید منور حسن نے بیت المال، جماعت اسلامی کے بیت المال جمع کروا دیے تھے. بالکل. حالانکہ سید منور حسن کوئی صدر نہیں تھے، کوئی وزیر اعظم پاکستان نہیں تھے، کوئی گورنر نہیں تھے، کوئی چیف منسٹر نہیں تھے، ان پہ تو کنڈیشن ہی ایسی کوئی نہیں تھی کہ آپ یا تو ریٹینشن فیس دیں گے یا آپ ڈپازٹ کرائیں گے توشہ خانہ میں. یہ تو جماعت اسلامی کا معاملہ تھا، لیکن انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ منور حسن کی بیٹی کو نہیں ملے، یہ امیر جماعت اسلامی کی بیٹی کو ملے ہیں. بہر ہے جو جن کے ساتھ اتحاد کیا گیا تحریک انصاف کے ساتھ، عمران خان صاحب نے تو پورے پیسے بھی نہیں دیے. یہ تو نیا کیس بنے گا ان پہ جب کبھی بھی جا کے بنے، اگر اس گورنمنٹ کو کوئی ہوش آ گئی کہ 11 کروڑ کے آپ نے تحائف لیے، آپ کو جمع کرانے چاہیے تھے ایز پر دی رول کہ آپ کو 50% اسیسڈ ویلیو کو جمع کرانے چاہیے تھے 5 کروڑ سے اوپر، آپ نے 2 کروڑ پہ جمع کرائے ہیں. تو یہ بھی آپ پہ کیس بنتا ہے جو باقاعدہ ٹیکنیکلی سب سے اسٹرانگ کیس یہی ہوگا. اس کے بعد وہ بیچنا، جا کے مارکیٹ میں بیچنا، وہ ایک الگ بات ہو، تو بالکل تیسری بات ہو گئی نا. اب یہ اس طرح کا مسئلہ ودن دی جماعت اسلامی پڑا ہوا ہے. یہ جماعت اسلامی کے جو تھنک ٹینک ہوتے ہیں، جو ڈیسیژن میکرز ہوتے ہیں، ان میں یہ بنا ہوا ہے کہ یہ ٹریک ریکارڈ میں فرق یہ ہے کہ ہم ایسا ٹریک ریکارڈ لے کے چل رہے ہیں کہ ہمارے عبدالستار افغانی اور نعمت اللہ کا ٹریک ریکارڈ بالکل ٹھیک ہے، اوپر سے ہمارے امیر جماعت اسلامی اس کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک ہے. اب یہ تحریک انصاف کی طرف جانے کا مطلب ہے یہ تو پیپلز پارٹی کی ڈٹائی تھی کہ پیپلز پارٹی نے ایک ایسا سٹینڈ لے لیا کہ آپ کو چاہیے یہ کہ شہری آبادی میں پیپلز پارٹی کو یہ سمجھ لینا چاہیے تھا پہلے دن سے کہ ایم کیو ایم ہے. جب ایم کیو ایم تھی تو پیپل پارٹی کی ایم کیو ایم سے نہیں بنتی تھی، اور اب اگر جماعت اسلامی آئی ہے تو پیپل پارٹی کی جماعت اسلامی سے نہیں بن رہی. وہ پھر کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا میئر ہوگا، ہمارا ڈپٹی میئر ہوگا. یار آپ کے پاس سیٹ ہے، آپ کے پاس دیہی علاقوں سے ہے، آپ کا چیف منسٹر ہے، پوری کیبنٹ ہے. سر اگر ابھی نمبر گیم کی بات کرتے ہیں تو نمبر گیم میں تو ابھی جماعت اسلامی کو فوقیت ہوگی نا اگر وہ پی ٹی آئی کو ساتھ میں لا رہی ہیں. پیپلز پارٹی پھر کس بنیاد پر یہ کہہ رہی ہے کہ میئر اور ڈیپٹی میئر ہمارا ہوگا؟ اور پھر اگر دونوں میں کلیش بھی تو آ سکتا ہے کیونکہ جو گورنمنٹ ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے. اختیارات کا اگر جماعت اسلامی کا میئر آ بھی جاتا ہے تو وہ یہی کہیں گے اختیارات نہیں ہیں، جیسے وسیم اختر کہتے رہے ہیں. اختیارات کے اوپر آپ کو بات بتاؤں کہ عبدالستار افغانی جو تھے وہ بھی جماعت اسلامی کے تھے. وہ شروع میں کانگریس کی یوتھ ونگ کے پریزیڈنٹ تھے عبدالستار افغانی، بعد میں وہ مودودی صاحب سے متاثر ہوئے اور جماعت اسلامی جوائن کر لی. اختیارات کے اوپر تو انہوں نے گرفتاری دی تھی، وہ تو سندھ اسمبلی جا کے انہوں نے گرفتاری دی تھی، سارے کونسلر ان کے ساتھ تھے، وہ اختیارات کی بات کر رہے تھے. اور بات دیکھی جائے تو کراچی میں جب میئر آئے گا تو اختیارات تو آپ کو دینے پڑیں گے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہمارے اختیارات جو ہے نا چیف منسٹر کے، اب کوئی کہے گا سندھ کے چیف منسٹر کے اختیارات کم کر دیں تو یہ پیپل پارٹی مانے گی. اسی طرح سے میئر جب کسی بھی جماعت کا ہے، چاہے جماعت اسلامی کا ہے چاہے ایم کیو ایم کا ہے، آپ کو اختیارات دینے پڑیں گے. آپ کو کیوں یہ ڈر خوف رہتا ہے کہ جناب اگر اختیارات دے دیے تو پتہ نہیں ہماری پاپولرٹی ختم ہو جائے گی، پتہ نہیں ہمارے لوگ ناراض ہو جائیں گے، پتہ نہیں ایم پی اے ناراض ہو جائیں گے، کیبنٹ ناراض ہو جائے گی. بھائی کوئی نہ کوئی جگہ ہوتی ہے، پوری دنیا میں مثالیں موجود ہیں کہ آپ کو ایڈجسٹمنٹ ری ایڈجسٹمنٹ سیاست میں کرنی ہی پڑتی ہے. آپ کے نظریاتی اختلافات اپنی جگہ پر ہوں گے، لیکن سیاسی کراچی میں جو ووٹ دیتا ہے وہ ایم کیو ایم کو بھی ووٹ دیتا ہے، وہ پیپل پارٹی کو بھی ووٹ دیتا ہے، وہ جماعت اسلامی کو بھی ووٹ دیتا ہے، وہ تحریک انصاف کو بھی ووٹ دیتا ہے.
اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر طرح کے ووٹ دینے والے، ہر طرح کا نظریہ رکھنے والے، ہر طرح کی نظریاتی چیز کو پسند کرنے والے لوگ موجود ہوتے ہیں. آپ نے وہاں پہ ایڈجسٹمنٹ اور ری ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ کرنا ہوتا ہے. آپ نے یہ نہیں کرنا ہوتا کہ ڈٹائی کے ساتھ آ جائیں. بچوں کا معاملہ تھوڑی ہے کہ گلی محلے میں بچے لڑتے ہیں تو پھر آپس میں سیدھے ہو جاتے ہیں. بھائی سیاست دان ہے آپ کو میچور. اب یہ آصف علی زرداری کی بات ہوتی ہے کہ بہت ہی میچور سیاست دان ہے، سمجھدار سیاست دان ہے. ہم یہ نہیں کہتے کوئی جذباتی ہیں، جوش اور جذبے کے ساتھ ان کو کوئی تعلق نہیں ہے. سمجھداری ہے تو آپ کو سمجھداری ہے کراچی کے میئر کے انتخابات کے اوپر آپ کو سمجھداری دکھانی چاہیے تھی. صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی رہ چکے ہیں مرتضیٰ وہاب، اور جب یہ ایڈمنسٹریٹر تھے تو پھر وہ بھی یہی کہتے تھے کہ میرے پاس اس طرح سے میں بااختیار نہیں، اور پھر ناراضگیاں بھی ان کی پیدا ہو گئی تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ، اور پھر انہوں نے ریزائن بھی کر دیا تھا. تو دوبارہ سے انہیں میئر کے لیے کرنا، نامزد کرنا، یہ پیپلز پارٹی کی اپنی بھی یہ پالیسی ہے کہ ناراض لوگوں کو منانا. ناراض ہوں جب آپ ایم کیو ایم کی اکثریت ہوتی ہے تو ان کو اختیارات نہیں دیتے. جب ایم کیو ایم کی اکثریت نہیں رہتی تو آپ اس کے بارے میں بلند و بانگ دعوے کر دیتے ہیں کہ جناب یہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہے. اب یہ پیپلز پارٹی کا 2012 کی بات بتا رہے ہیں، ایک سیکرٹ ان کا پلان تھا جو پیپل پارٹی نے تیار کیا تھا کہ کسی طریقے سے ایم کیو ایم کی جو الیکٹورل اسٹرینتھ ہے کراچی میں اس کو ریڈیوس کر دیا جائے. تحصیل کی تعداد بڑھا دی جائے، ٹاؤن کمیٹیز کی تعداد بڑھا دی جائے، ڈسٹرکٹس کی تعداد بڑھا دی جائے، جو نان رجسٹرڈ ووٹر ہے اسے کسی طریقے سے ان کا ووٹ رجسٹر کر دیا جائے، کیونکہ وہ نان ایم کیو ایم ایتھنک گروپس ہیں. اب یہ سارا پلان تو پیپل پارٹی کرتی رہی. جب ان کا دور ہوتا ہے، جب لوگ ان کو ووٹ دے رہے ہوتے ہیں، پیپل پارٹی کا کوئی اور سٹائل بن جاتا ہے. جب ان کو لوگ ووٹ دینا کم کر دیتے ہیں تو پھر پیپل پارٹی کو یاد ہے. اچھا ستار صاحب، سر ٹائم کم ہے، آپ سے آخری سوال کر کے اجازت لوں گا. سر یہ بتائیں کہ نمبر گیم میں تو وہ کہ جماعت اسلامی آگے ہے، 193 کے قریب ان کی بنتی ہیں نمبرز، اور 173 یا 76 پیپلز پارٹی کے بنتے ہیں اپنے اتحادیوں کو ملا کے. اب آپ کو کیا لگتا ہے سر اس نمبر گیم کے حوالے سے، اس کے باوجود بھی کتنے قوی امکانات ہیں کہ پیپلز پارٹی کا میئر بن سکتا ہے؟ کیونکہ جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں ان میں سے اکثر لوگ تو گرفتار ہیں یا ان کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے ہیں. جماعت اسلامی اس بارے میں آواز بھی اٹھا رہی ہے کہ ان کو ووٹ بھی شاید حلف بھی اٹھانے نہیں دیا جائے گا. اس پہ سر کومنٹ کریں، کیا کہیں گے آپ؟ آپ نے نمبر بتائے ہیں، ان نمبروں کو دیکھ کے تقریباً کوئی 18-20 کا تو فرق پڑتا ہے نا. 18-20 کا بہت فرق ہوتا ہے. 2-3 کا فرق ہو تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. 18-20 کا فرق جو ہے نا وہ بس کی بات نہیں ہوتی. آپ چھاپے ماریں، اندر کر دیں، باہر کر دیں، جو مرضی کر دیں. آپ دیکھیں اگر چھاپے مار کے آپ لوگوں کو اندر کریں گے، باہر کریں گے، یا کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں تو کس بنیاد پہ اپنے ساتھ ملائیں گے؟ چاہے وہ تحریک انصاف کے ہوں یا جماعت اسلامی. جماعت اسلامی تو بھول جائیں کہ ان کے بندے ٹوٹ کے جائیں گے. چلے تحریک انصاف کے بندے جا سکتے ہیں یا کوئی اور چکر چلائیں گے. تو اتنا سارا چکر چلانے کی بجائے آپ سیدھے سیدھے یہ کر دیں کہ جماعت اسلامی کو آپ خود دعوت دے دیں کہ جناب ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، آپ آگے اپنا میئر بنا لیں، آپ جس کے ساتھ مرضی الائنس کر لیں. مورل گراؤنڈ کا کسی طرح کی پابندی تو نہیں ہے کہ آپ کسی سے اتحاد کرتے نہیں کرتے. اب ایم کیو ایم اور پیپل پارٹی کا جو اتحاد ہوتا تھا، جو الائنس بنتا تھا، تو ایم کیو ایم کی اگر سوچ دیکھی جائے، پیپل پارٹی کی سوچ دیکھی جائے تو زمین آسمان کا فرق تھا. لیکن ایڈجسٹمنٹ کرتے تھے وہ الگ بات ہے کہ دل کے ساتھ نہیں کرتے تھے. نہ ایم کیو ایم کرتی تھی ان کے ساتھ پیپل پارٹی کے ساتھ، نہ پیپل پارٹی ایم کیو ایم کے ساتھ کرتی تھی. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے سپیس دینی ہوتی ہے. سیاست کا نام ہوتا ہے کہ اپنے مخالف کو سپیس دینی. جب اس کی بن جائے جگہ، آپ سپیس دینے کو بالکل تیار نہیں ہوتے. آپ یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب کسی طریقے سے ہم اپنی جگہ بنا لیں. کوئی اس طرح سے نہیں ہوتا سیاست میں کہ اپنی جگہ بنا لیں. بالکل آپ نے سر بجا فرمایا ہے، اس طرح سیاست میں نہیں ہوتا، لیکن دیکھ کے لگتا ایسے ہے ہماری سیاست کو شاید ایسے ہی ہوتا ہے. بہت شکریہ اب تو سب کے وقت کا. ناظرین ہمیں ایک بریک لینی ہے، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، لاکھوں فرزندان اسلام حج کے لیے تیار ہیں، اور ہمیشہ کی طرح پاکستان کی جانب سے جو ہماری یہاں کی حج منسٹری ہے، دعویٰ تو کیا جاتا ہے کہ حج کے حوالے سے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں، لیکن بعض دفعہ ہمیں کچھ شکایات بھی موصول ہوئیں، اور کچھ جو حاجی تھے جو اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں
तो कोशिश तो हर हुकूमत की यही होती है कि उनको हर तरह से सहूलत दी जाए, उनके लिए आसानियाँ पैदा की जाएं, लेकिन बाज़ दफ़ा देखा कि जो मसाइल का मैनेजमेंट के हवाले से हमेशा सामना भी रहा है, मैनेजरियल इश्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, सफरी सहूलियात जो है ना उस पर बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं, और जब आज़मीन हज वापस आते हैं तो वो हुकूमत के बारे में शिकायत भी करते हैं, स्पेशली एयरपोर्ट पर बहुत ज़्यादा उनको शिकायत का सामना करना पड़ता है। तो इस साल जो आज़मीन हज पहुँच चुके हैं सऊदी अरब में, और हुकूमत की जानिब से क्या इंतज़ामात उन्हें दिए गए हैं और किस तरह के इक़दामात किए गए हैं पिछले साल के हज और इस साल के हज में? एक तो बहुत ज़्यादा फ़र्क है पैसों का, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा ये हज इस बार। इसी पर बात करने के लिए अल्लामा ताहिर अशरफी साहब हमारे साथ मौजूद है, सरबराह पाकिस्तान काउंसिल। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। फरमाइएगा, अब जो हज होने जा रहा है, हज 2023, इसके हवाले से हुकूमत की जानिब से जो इक़दामात किए गए हैं, क्या वो तसल्ली बख्श हैं? और आज़मीन हज जो जाएंगे सऊदी अरब में, और बहुत सी फ़्लाइट्स जा भी चुकी हैं सऊदी अरब में, तो क्या वो मुतमईन नज़र आ रही हैं इक़दामात से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। देखिए, गुजारिश ये है कि आपको पता है कि कपूर साहब जो हमारे वजीर हज थे वो शहीद हो गए रमजान में, तो उनकी जगह अभी जो हमारे सेनेटर तलहा महमूद साहब हैं उन्होंने चार्ज संभाला है। वो बड़े बासलाहियत आदमी हैं और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारे जो हुज्जाज हैं उन्हें कोई तकलीफ नहीं आएगी। और सऊदी अरब ने भी एक पाकिस्तान के साथ हमेशा की तरह मोहब्बत का सलूक किया है। वो तरीके मक्का जो है वो है रोड टू मक्का प्रोग्राम, जिसके तहत हमारे इस्लामाबाद से जो हाजी जा रहे हैं उनकी इमिग्रेशन भी यही हो जाती है, सामान भी यही लिया जाता है और उनको उनकी जगहों में पहुंचा दिया जाता है। बाकी चूंकि हज है, हज में थोड़ी बहुत मुश्किलात तो आ जाती हैं, लेकिन सऊदी अरब की हुकूमत का भी यही एक कोशिश है और पाकिस्तान की हुकूमत की भी यही है कि हुज्जाज को कम तकलीफ हो, उन्हें मसाइल ना हो और अल्लाह ताला की मदद और नुसरत हो। तो इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये कोरोना के बाद पहली बार एक भरपूर हज है, यानी मुकम्मल। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह आसानियां पैदा फरमाए और हज में आसानियां हैं। अच्छा अलामा साहब, इस दफ़ा आपके भी इल्म में है कुछ तो महंगाई इतनी ज़्यादा हुई है जिसकी वजह से इसका असर जो है हज पर भी पड़ा है। हज अखराजात अब 12 से 13 लाख तक पहुंच चुके हैं। आप समझते हैं कि हुकूमत को ख़ास तौर पे हाजियों के हवाले से जो लोग हज करना चाहते हैं कुछ मज़ीद रिलीफ देना चाहिए था, फाइनेंशियली ज़रा उनको थोड़ा सा सब्सिडी खत्म कर दी, हाँ वो जो ख़त्म की गई है उस हवाले थोड़ा सा उनको अगर रिलीफ मिल जाता तो जो हज कोटा था उससे भी कम दरख्वास्तें मौसूल ना होती। देखिए, अल्लाह ताला ने हज तो उस पे किया है जो साहिब इस्तिताअत है, जो साहिब इस्तिताअत नहीं है उस पे हज नहीं है। बहरहाल क्योंकि गुज़श्ता साल हुकूमत ने सब्सिडी दी थी, मेरा उस वक्त भी यही मौक़िफ़ था कि कौमी खजाने से सब्सिडी देनी नहीं चाहिए हुकूमत को। और बाकी तो हज उस पे है जिसको अल्लाह ने इस्तिताअत दी है, जिसके पास इस्तिताअत नहीं है, जब अल्लाह ने उस पे लाजिम नहीं किया हज को तो उसे भी अपने आप को मुश्किल में नहीं डालना चाहिए। तो बाकी चूंकि पाकिस्तानी करेंसी इस वक्त गिरी है डॉलर के मुकाबले में, तो इस वजह से ये हज बढ़ गया है। अगर यही करेंसी डॉलर इस वक्त 100 का होता तो यही 5-6 लाख का हज हो रहा होता। और अब चूंकि डॉलर 300 पे है और रियाल भी 86 रुपए का है, तो उसकी वजह से ये बिलाशुबा हज बढ़ गया है। और उसकी वजह से कोटा भी कुछ बढ़ गया और कुछ परेशानी भी हो रही है लोगों को, लेकिन ये तो हमारे मुआशी और इक्तिसादी मामलात के साथ है। अच्छा अलामा साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए सर मैं ये सवाल आपसे करूँगा कि हमेशा से हमने देखा है कि हुकूमतें हज कोटा रखती हैं और हज कोटे में वो लोग सरकारी ख़जाने से हज करते हैं जो कि ज़ाती हैसियत में भी साहिब इस्तिताअत हैं, उनके अंदर ये सख्त है, लेकिन ख़जाने पे बोझ डाला जाता है, उनको हज करवाया जाता है जो हुकूमत के करीब तरीन लोग होते हैं। आप समझते हैं सर ये मुनासिब है? जिस तरह सब्सिडी नहीं देनी चाहिए, बड़ी वजह आपने बिल्कुल सही बात की कि ये तो फतही साहिब इस्तिताअत पर है। मेरा नहीं ख्याल जी कि इस तरह का कोई बार हाजी है। वैसे भी पार्लियामान के अंदर सेनेटर तलहा महमूद साहब ने बड़ा वाज़ेह ऐलान किया है कि किसी को इस तरह का मुफ्त का हज नहीं करवाया जाएगा और अल्लाह करे इसके ऊपर अमल हो। आमीन। वैसे भी मैं ये बात आपके प्रोग्राम के जरिए भी कहना चाहता हूँ, साहिब इस्तिताअत या जो हमारे हुक्काम हैं या वज़रा हैं या MNAs हैं या पार्लियामान के निकाह हैं,
उनको खुद भी ख्याल आना चाहिए कि ये हज कबूल नहीं होता, ये तो कौम बोझ है आपके कंधों के ऊपर। अगर आप सरकारी माल से हज आए तो ये किस तरह कबूल हो सकता है, ये तो आपके ऊपर बोझ आएगा। तो लिहाजा आपको खुद भी ख्याल करना चाहिए कि वो सरकारी माल से, और वो लोग जो दाम के नाम पर जाते हैं उनको भी वहाँ खिदमत करनी चाहिए। पकड़ा गया हर साल पुलिस के अफसरान या दूसरे जाते हैं, और वो तो ये तो बड़ा वाज़ेह है, बड़ा क्लियर है सारे मामला इस हवाले। और ताकि जिस्म भी पाक हो हज करने से और आपका माल भी पाक हो। अच्छा अलामा साहब ये फरमाइएगा कि जो आज़मीन हज वहाँ पर गए हैं, आप लाजमी तौर पर जानते होंगे, भी आगाह होंगे कि वहाँ पर उनको रिहाइश के मसले भी आते हैं, फिर ट्रांसपोर्टेशन के बहुत ज़्यादा मसले आते हैं। और आपने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में जो इस्लामाबाद एयरपोर्ट से बताया था कि रोड मक्का के ज़रिए अब उनकी जो प्रोसेसिंग है पेपर्स, वो सब कुछ यही एयरपोर्ट से कर दी गई है। लेकिन सर जो बाकी एयरपोर्ट्स हैं जहाँ से फ़्लाइट्स गई हैं उनको तो मसाइल होंगे ना वहाँ पर जाकर, तो सऊदी इंशाअल्लाह देखें बड़ा मुख्तलिफ हो गया है सऊदी अरब भी सहूलतों में, और हमारे यहाँ की कोशिश है इंशाअल्लाह। अभी देखें जब ये हुज्जाज पहुँच जाएंगे तो उसके बाद ही कोई फैसला जो है वो किया जा सकता है कि उनके साथ क्या सलूक हो रहा है। नहीं सर, सऊदी हुकूमत से कोई रिक्वेस्ट की हो कि वो इस तरह से जो एयरपोर्ट्स पर उनको मसाइल का सामना करना पड़ता है वो ना हो, कोई स्पेशल किस्म के काउंटर्स बनाए गए? बात ये है कि सऊदी हुकूमत है उसके लिए तमाम हुज्जाज बराबर है, वो पाकिस्तान के हों या लंदन से जाने वाले हों या जापान से आने वाले हों। उस बुनियाद के ऊपर शुरू करे कि जी ये फलाना हमारा दोस्त है, दोस्त को ज्यादा सहूलत देनी है, और फलाना दूर है, तो ये मुनासिब वैसे भी नहीं, और सऊदी अरब की हुकूमत ऐसा करती नहीं। सब एक इस दौरान एक बहुत बड़ी उम्मत मुस्लिमा के हवाले से बहुत एक अच्छी खबर ये हुई है कि जिस तरीके से अब ईरान के सऊदी अरब से ताल्लुकात बेहतर हुए हैं, और जब ईरानी हुज्जाज कराम वहाँ पर पहुँचे हैं उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। इस सारे मामले पर आलमी सतह पर आलमी उफक पर किस निगाह से देखते हैं कि जो इससे फिरका वारियत में कमी आएगी, और जिस तरीके से सऊदी अरब ने उनको वेलकम कहा है, इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए हमेशा ही सऊदी अरब ने जो भी हाजी जाता है उनके लिए एक सा है, ये बात आपके जहन में रहनी चाहिए। और पहले भी जब ईरानी हुज्जाज जाते थे तो सऊदी अरब ऐसे ही इस्तकबाल करता था। अब चूंकि ताल्लुकात की बहाली हुई है जो कि पूरी उम्मत के लिए एक अच्छी खबर है, खुशी की खबर है, तो इस बार अगर आप देखें तो पाकिस्तानी हुज्जाज का भी इसी तरह इस्तकबाल हुआ है, बाकियों का भी। तो ये बहुत एक अच्छी खबर है पूरी उम्मत के लिए, सऊदी अरब ईरान ताल्लुकात की बहाली जो है, और ईरानी हुज्जाज का सऊदी अरब जो है आना और सऊदी अरब का इस्तकबाल करना, तो ये तो सऊदी अरब की रिवायत है। और बिलखुसूस जो मौजूदा हुकूमत है आले सऊद की, इन्होंने जिस अंदाज से हुज्जाज और ज़ायरीन की खिदमत की है, अभी आपको मैं बताऊं कि तारीख इस्लाम में 27 रमजान को इतना बड़ा इज्तिमा कभी नहीं हुआ मक्का मुकरमा में जितना इस 27 रमजान को था। 26.5 लाख लोग थे माशाल्लाह। और उनके लिए सहूलतों का जो है वो ऐसी सहूलतों का बंदोबस्त किया था सऊदी हुकूमत ने कि अगर देखा जाता तो मुआशी तौर पे मुमकिन है तो उसको नुकसान होता, लेकिन उन्होंने उम्रा ज़ायरीन के लिए फ्री बस सर्विस चलाई जिससे होटलों के जो थे रेट वो नीचे आए, और बहुत सारी इस तरह खिदमात हैं फैसिलिटेट किया गया सऊदी गवर्नमेंट की जानिब से। और अल्लाह ताला इन तमाम लोगों के उम्रा और हज कबूल भी फरमाए। अल्लामा साहब बहुत शुक्रिया के लिए, वेलकम बैक। और अभी तमाम घरों में बच्चे फुल एक्साइटेड हैं क्योंकि हो चुकी हैं जी अब समर हॉलीडेज। हमें जब बचपन में समर हॉलीडेज होती थी इतने एक्साइटेड होते थे कि अब स्कूल नहीं जाना, स्कूल से छुट्टियां हो ईद का समा होता था, ईद वाला माहौल होता था, लेकिन घर वालों के लिए नहीं। माँ बाप बहुत माँ बाप तो कहते थे कि संडे को भी स्कूल चले जाओ, लेकिन ये था कि बच्चे बहुत खुश होते थे। हम भी जब बच्चे थे बड़े खुश होते थे कि अब 2-2.5 महीने स्कूल का चेहरा नहीं देखना है, बस वो एक हमें समर वर्क मिल जाता था और वो आपने अपनी छुट्टियों में कंप्लीट करना है। लेकिन ट्यूशन भी यही जज्बात होते थे जो आजकल के बच्चों के हैं, ऐसे ही होते थे, ट्यूशन बस जाना होता था। लेकिन हमारे पास हमारे जज्बात इस वजह से थे कि हमारे टाइम पे कोई इतना टैबलेट और फोन तो थे नहीं, हमने आउटडोर एक्टिविटीज करनी होती थी, हमने दादा दादी नाना नानी के साथ टाइम स्पेंड करना होता था। फिर इसके अलावा जो घर के छोटे छोटे काम मामा की हेल्प करवा दी, इस तरह से होता था। हमारे लिए एक्टिविटीज़ ये थी। लेकिन आजकल के बच्चों के लिए समर हॉलीडेज़ या समर वेकेशन का मतलब ये है कि सुबह उठते ही टैब
اور پھر رات سوتے تک شاید ٹیب دیکھتے دیکھتے ہی سو جاتے ہیں. اسکرین اور اس کا جو نقصان ہوتا ہے سائیڈ ایفیکٹس بھی ہوتے ہیں. یہ ان چھٹیوں میں بہت بڑا چیلنج ہے اور خاص طور پہ اب دیکھیں نا ٹائم کتنا بدل گیا ہے. پہلے وہ بھی ایک باقاعدہ تربیت کا حصہ ہوتا تھا. آپ اپنی نانا نانی دادا دادی کے گھر جاتے تھے, ایک بانڈنگ ہوتی تھی. اب تو ساتھ والے کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں, موبائل پہ آپ پوری دنیا سے رابطے میں, لیکن ساتھ اپنے گھر والوں کو, اپنے بزرگوں کو ٹائم نہیں دے رہے. ان کی صحبت سے اب اس طریقے سے بچے مستفید نہیں ہوتے, کیونکہ بڑے بھی موبائلز میں بیزی ہوتے ہیں, بچے بھی اس میں بیزی ہوتے ہیں. اس میں کہیں نہ کہیں ایک وہ جو انسیت کا فیکٹر ہے نا, وہ جو گیپ آ گیا ہے. اور پھر اس کے حوالے سے جو ایک ان کے بڑوں کی صحبت میں رہ کے ایک تربیت کا جو عمل ہوتا تھا. اچھا, اس کے علاوہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے جو سمر ورک ہے نا, اس میں تعلیمی نظام میں بھی ایک بہت بڑا یہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ سمر ویکیشن میں بھی وہی 2+2=4 ہی دیتے ہیں. وہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز نہیں دیتے کہ آپ نے اپنے سمر وقت میں دادا دادی کے ساتھ کتنا ٹائم سپینڈ کیا, ان کے ساتھ سٹوریز ان سے کتنی سنی, ان کے کام کیا کیا کیے, آپ نے پودوں کو پانی دیا یا نہیں دیا, یا آپ نے کون سی ہابی جو ہے وہ کی, پینٹنگ کیا کی. مطلب اس طرح سے کریٹیو آئیڈیاز ہونے چاہیے. بہت بڑا چیلنج سمر وقت میں بھی وہ اس طرح نہیں دیتے اور بچوں کو, پیرنٹس کے لیے بھی, کہ چھٹیوں کے اندر کس طریقے سے بچوں کی ان چھٹیوں کو کنسٹرکٹیو بنایا جا سکتا ہے, تعمیری بنایا جا سکتا ہے, اور پیرنٹس کس طریقے سے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت میں بھی کردار ادا کر سکتے ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سعدیہ وائن صاحبہ, ماہر تعلیم ہیں, کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں. بہت ویلکم ٹو نیوز مارننگ. سب سے بڑا چیلنج آج کے پیرنٹس کا بچوں کے ساتھ یہی ہے کہ اسکرین ٹائم سے, موبائل سے جان چھڑوائی جائے. تو میم آپ بتائیں, آپ تو استاد بھی ہیں اور اس حوالے سے آپ کا تو بڑی اسٹڈی بھی ہے, کیسے ان چھٹیوں کو بچوں کی کنسٹرکٹیو بنایا جا سکتا ہے, بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے پیرنٹس کا کیا رول ہے؟ تھینک یو فار انوائٹنگ. جیسے بھی آپ نے کہا کہ آپ استاد بھی ہیں, تو میرے دماغ میں ایک دم ایسے لگا کہ میں ایک بہت بڑے ورک شاپ میں بیٹھی ہوں اور میرا استاد جو ہے وہ مجھے کہہ رہا ہے چھوٹے ذرا پانا لے کر آ. تو استاد, یو نو, دا ورڈ استاد کیریز سو مینی میننگس. اسی طریقے سے ہمارے جو اساتذہ ہیں یا ماں باپ جو ہیں, جب تک وہ اپنا رول پلے نہیں کریں گے ماڈل بن کر اپنے بچوں کے لیے, استاد بھی اور ماں باپ بھی, تو وہ کبھی بھی وہ نہیں کر سکیں گے کہ وہ جیسے ٹیب کو چھوڑ دیں, یا جیسے اب تو دنیا آپ کو پتہ ہے بدل گئی ہے, ویسے بھی کووڈ کے بعد زندگی کا سٹرکچر بدل گیا ہے. اسکول سسٹمز, مائنڈ سیٹس, جتنے ہمارے بچے تیز ہو گئے ہیں کہ اب ان کو کتاب سے زیادہ اچھا لگتا ہے کہ وہ ساری انفارمیشن جو ہے وہ گوگل سے لیں. حالانکہ دیٹ واز ناٹ پریزنٹ اوور دیئر اے ایئر اگو, یعنی کہ 3 سال پہلے ایسا نہیں تھا. لیکن اب کیونکہ سب کچھ بدل گیا ہے تو اس میں ماں باپ بھی بدل گئے. ان کو تو وہی رہنا چاہیے جو ان کا اتنا بڑا رتبہ اللہ پاک نے دیا کہ ایک کو ماں بنایا یا باپ بنایا. وہ اس لیے بدل گئے کہ وہ بھی پانی کی سمت چل پڑے. لیکن اسٹرینتھ بچوں میں جب آئے گی جب آپ ان کو یہ سکھائیں گے کہ تم نے کرنٹ کے اگینسٹ چلنا ہے. ہر کوئی ایک ہی چیز کو فالو کر رہا ہے, تم نے ہٹ کر کرنا ہے. سم تھنگ وچ ول ہیلپ یو ان دس ورلڈ اینڈ دا ہیئر آفٹر ٹو. لیکن ہم کیونکہ اتنے زیادہ ماشاءاللہ نظر نہ لگے ہم کو اسٹائلش ہو چکے ہیں کہ ہمارے نزدیک صرف چند چیزیں میٹر کرتی ہیں. اسکرین is the most important thing now. اب ٹیلی ویژنس کو دیکھ لیجئے یا آپ اسکولس کو دیکھ لیجئے کہ وہاں پر اب بورڈز نہیں ہیں. پہلے بلیک بورڈ پہ لکھنا بڑا مزہ آتا تھا, پھر وائٹ بورڈز آ گئے, اوکے فائن, لیکن اب تو اسٹائل ہی بدل گیا. پہلے بچوں کو سکھاؤ کون سا پریس کرو گے, اب تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس نے انسان کی انٹیلیجنس کو بالکل ختم کر کے رکھ دیا, ریپلیس کر دیا. ہاں جی ہاں, جبکہ میں اس کے بالکل اگینسٹ ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ جس نے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس بنائی وہ برین ہے, ہیومن برین. سو ہیومن برین کبھی بھی کسی کے آگے نہیں جھکتا, کبھی بھی نہیں جھکتا. وہ کہتا ہے کہ میں نے تو نہیں جھکنا. اسی طریقے سے اگر ہم اپنے بچوں کو تعلیم سے ہٹا کر تربیت کی طرف لائیں گے تب تو بڑا زبردست سسٹم بنے گا. لیکن if you think that the books can only help you, تو جواب ہوگا بالکل بھی ایسا نہیں ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا. تو اس میں سب سے زیادہ رول امپورٹنٹ سب سے پہلے گھر کا ہوگا, اور گھر سے باہر جب بچہ نکلتا ہے جس اسکول میں جاتا ہے ان کے تمام لوگوں کا ہوگا, گارڈ سے لے کر تو اساتذہ تک اور آپ کے جو اسپورٹس ٹیچر ہیں ان تک. ہر ایک کو اپنے بچوں کو بڑا ٹائم دینا پڑے گا. لیکن میں کہوں گی وہی جو سچ ہے وہ یہ ہے کہ ایسا پاسبل ابھی تو نظر نہیں آتا, کیونکہ the teachers are also like that. میں بھی ایک ٹیچر ہوں, آئی لو, اٹس مائی پیشن. میرا تو دل کرتا ہے کہ سڑک پر کوئی نظر آئے تو میں کہوں آؤ بھائی میں تم کو بتاؤں ایتھکس کیا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی ایتھکس کیا ہوتا ہے. اصل میں نا ہم نے تعلیم کو بتا دیا, تربیت سے, ایتھکس سے, مینر سے, تعلیم کو بالکل سیپریٹ کر دیا ہے. تعلیم بس یہ بکس ہیں جو آپ نے پڑھ لیا, بس یہ بکس ہیں, اس میں ایتھکس و نام. اچھا میم یہ بھی کلیئر کر دیں, ایک ماشاء اللہ خود یو آر این ایکسلنٹ ٹیچر, اور ابھی جو بچے ہیں ہم نے دیکھا ہے کہ ان کو ایک تو اسکرین ٹائم ہے نا,
आउटडोर एक्टिविटीज़ में भी उन्हें इंटरेस्ट है नहीं ना, पेरेंट्स उन्हें कहते हैं कि साथ चल के खेलो बाहर, ना वो खेलने के लिए जाते हैं। और हमारे टाइम पे तो बस एक ऐनक वाला जिन होता था या एक दो और कार्टून्स होते थे, नहीं तो वो पता है पेपर, हमारी गेम्स भी ऐसे नेम थिंग प्लेस और इस तरह से खेलने वाली गेम्स होती थी। अब तो कुछ इस तरह से सिर्फ मोबाइल है। जी अच्छा, अब देखिए फिजा नाम है आपका, बड़ा प्यारा सा। अच्छा, उसमें ऐसा है कि इसलिए सब कुछ बदल गया, मैंने तो माँ बाप बदल गए ना। तो जो माँ बाप को बच्चा देखेगा, जैसे कहते हैं फॉलो करता है, तो ये कैसे हो सकता है कि वो अपने पेरेंट्स को फॉलो नहीं करेगा? ये कैसे मुमकिन है कि वो वही नहीं करेगा जो उसके माँ बाप कर रहे हैं? माँ बाप को लगता है यू नो वी आर द बेस्ट, हमें तो फॉलो करता है, हमारी तो क्या बात है, हम तो इतने ज़बरदस्त हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आई एम अ काउंसलर ऑल्सो इन रिलेशनशिप कोच, तो मैं मिलती हूँ पेरेंट्स के साथ, तो उनकी स्टोरी बिल्कुल और होती है, बिल्कुल और। अगर ये मैं कहूँ कि वो बिल्कुल बहुत से खुश हैं और ज़िंदगी उनकी आसान है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि उनकी ज़िंदगी भी बड़ी टफ है। तो अब सब कुछ हो गया टफ, लेकिन मेरे नज़दीक जब टफनेस बहुत आती है और रफनेस लाइफ में आती है, तो एक स्ट्रॉन्ग आदमी कभी भी नहीं झुकेगा और वो कहेगा कि यस, एंड हाउ टू फाइंड अ सोल्यूशन। हम लोगों को अपने प्यारे बच्चों को ये बताना चाहिए कि तुमने सोल्यूशन कैसे ढूंढना है। व्हाट इज अ सोल्यूशन? 6-6 घंटे की डिस्कशन होती है, आई गो टू सो मेनी प्लेसेस, एंड रिजल्ट क्या होता है? उठ के चाय का कप पिया, एक बर्गर खा लो, सैंडविच खा लें, प्लीज कुकीज जरूर ट्राई करें। दिस इज नॉट इसी बात पे डिस्कशन खत्म हो जाए। बट यू सी दैट इज नॉट द एंड ऑफ द स्टोरी। चाय का कप तो हम घर में भी पी सकते हैं। अब तो बड़ा मशहूर हो गया कि लोग अपने घरों में जब बुलाते हैं चाय भी नहीं पूछते और ऐसे इसके जाते हैं कि खुद चाय पी रहे होते हैं, भी अच्छी बात है। तो कहने का मकसद ये है दैट एवरी पेरेंट, एवरीबॉडी इन द होल सोसाइटी has to play the role. आपको, मुझको, बिल्कुल। अच्छा मैम, ये बताइएगा कि अक्सर अब हम सुनते हैं कि माएँ ख़ास तौर पे कहती हैं अब छुट्टियां हो गई हैं, सुकून से उठेंगे 10-11 बजे उठेंगे, बच्चे भी फिर उनके साथ ही रात को लेट नाइट जागते हैं। तो इन छुट्टियों में क्या रूटीन वही रखनी चाहिए पेरेंट्स को और बच्चों को? क्योंकि बच्चों की जब रूटीन यही बनेगी और फिर जब उनको दोबारा फिर अर्ली मॉर्निंग स्कूल जाने के लिए उठना होगा आफ्टर वेकेशंस, तो वो तो सब कुछ डिस्टर्ब होगा। अच्छा, यहाँ पर ज़रा सा मैं एक बात ज़रूर ऐड करूँगी कि एक माँ जो है वो अपने बच्चे से पहले उठती है, उसका ब्रेकफास्ट तैयार करती है, हर चीज़ तैयार करके अपने बच्चे को बाहर भेजती है स्कूल, और फिर उसके बाद वो ज़रूर लेटती है कि मैं थोड़ी देर लेटूंगी और फिर अपने घर के कामों में लग जाऊंगी। उसीलिए मैं एज अ ह्यूमन बीइंग ये कहूँगी, एज अ टीचर ऑल्सो, कि मेरे ख्याल में अगर सुबह बच्चा 7 बजे उठता है तो उसमें सिर्फ 2 घंटे ऐड कर दें, 9 बजे उठा 9 बजे के बाद ना सोने दें। वो और बात है कि जब अजान हो रही होती है तो सभी जाग रहे होते हैं, लेकिन ना तो हम खुद उठ के नमाज पढ़ेंगे और ना हम अपने बच्चे से कहते हैं उठ जा वजू कर नमाज पढ़ ले, बिकॉज हम एक और तरीके के माइंड सेट को हैं। जब तक हमारे लोगों का बच्चे तो बाद में आते हैं ना, पहले तो माँ बाप होंगे, जब तक माइंड सेट चेंज नहीं होगा, थॉट प्रोसेस के ऊपर काम नहीं करेंगे, वो हमारे बच्चे बेचारे ना ऐसे ही रहेंगे। अच्छा, एक्टिविटीज हम दें क्या बच्चों को? एक्टिविटीज के बगैर तो कोई जिंदगी का फायदा ही नहीं होगा। एक्साइटमेंट, हाँ, वो गेम्स क्या होनी चाहिए? अभी जैसे आप कह रही थी कि वो आप खेला करते थे 1 2 3, जैसे पाया पाया की पाया है ना, अब तो पाया पाया की पाया उनके दिमाग में और कुछ बड़ा वो मुझे वो आगे वो पेपर से बना के हम वो कलर्स, हाँ एग्जैक्टली वो करते थे। क्या क्या खेल खेलते थे? अब तो ऐसा क्या क्या खेल खेलते थे। मैंने अपने ग्रैंडसन को पकड़ा और मैंने एक पत्ता रखा यहाँ पर, उसको मारा तो वो टक की आवाज़ है, and he was consciously looking at me। मैंने कहा दिस इज अ पटाखा, so you use it। इसको ये वो वाला पटाखा है जो किसी के लिए नुकसान दे नहीं है। तो पत्ते उठा के भी करना, और फिर पत्तों की एक सीटी बनती थी, फिर कागज की सीटी से, तो वो कहता है ये कैसी है, हमारी नानी है, व्हाट इज बेबे कि वो बेबे मेरी विसल कैसे करती है। सो यू सी व्हाई यू डू दैट, बिकॉज दैट इज अ हिस्ट्री नाउ। तो जब हिस्ट्री से मोहब्बत हम अपने बच्चों में ट्रांसफर नहीं कर रहे, तो फिर कर क्या रहे हैं? क्या ये जिम्मेदारी कौन सी बड़ी है कि हम सुबह उठते हैं, नाश्ता कराते हैं, रूटीन लाइफ है ना। आपने उससे हट कर क्या करना है और अपने बच्चों के लिए किस चीज़ के लिए तैयार करना है अपने बच्चों को। जब आपने ये सीख लिया और समझ लिया कि मैंने अपने बच्चों को एक ह्यूमन बीइंग बनाना है, एक ऐसा इंसान जिसकी स्टडी स्ट्रक्चर ऑसम हो। मैं बिल्कुल ये नहीं कह रही कि वो घर के कोने में बैठ के सिर्फ नमाज पढ़े, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रही, लेकिन उसकी रिलेशनशिप अल्लाह पाक से, नमाज से, कुरान से उसे होनी चाहिए। कारी आया, कुरान पढ़ाया, आ बा करके चला गया। डज द चाइल्ड नो कि मैं ये किताब क्या है? कुछ नहीं पता उस बेचारे को। तो हर देखिए फिर वो वाली बात आ गई कि हर इंसान को अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, जो कि फिलहाल मुझे कहीं नजर नहीं आ रहा। अच्छा, बहुत सी माएँ भी देख रही होंगी इस वक्त हमें, तो सुन भी रही होंगी, तो ये बताइएगा कि इन स्क्रीन से जान छुड़वा के बाहर उनको फिजिकल एक्टिविटीज़ की तरफ लेकर जाना, ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है आज के पेरेंट्स के लिए। उसके लिए क्या करना होगा? ऐसा क्या अट्रैक्टिव गेम्स या कुछ ऐसा करना होगा कि बच्चे कम से कम इस चीज़ से तो निकल कर बाहर जाएं?
वही वाली मैं स्टार्ट करूँगी, मेरी प्यारी माओ आपके लिए मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि अपने आप को बदलें, आपको अपनी ज़ात को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। जब तक आपका अपना माइंड सेट स्ट्रॉन्ग नहीं है, छोड़ दें इस बात को कि घर में क्या तबाही फिरी हुई है, इन लॉस के साथ, बाप के साथ, मियाँ के साथ, व्हाटएवर। आपने एक जनरेशन को आगे लेके जाना है। आप सिर्फ नजर रखें कि वो तो चलना है, जिंदगी में ये अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, डजंट मैटर, लेकिन क्योंकि आपका बच्चा मुस्तकबिल का मामार कहते हैं ना, दैट ही इज गोइंग टू बी द फ्यूचर ऑफ आवर कंट्री, तो आपने अपने फ्यूचर की बेइज्जती करते रहना है। पब्लिक में डांटना छोड़ दें माएँ, बड़ी उनकी मेहरबानी, और दूसरों के साथ कंपैरिजन छोड़ दें कि वो देखा तुम्हारे ताए का बेटा कौन से बड़े स्कूल में पढ़ता है, तुम्हारी तो फीस ही इतनी छोटी है, तुम्हारी फीस सिर्फ 4,000 है, उसकी 40,000 है। तो जो बच्चों को आप ये सिखा रहे हैं और आप अपने बच्चों को तैयार कर रहे हैं नेगेटिविटी की तरफ कि तुम और मैं, तो आपने कंपैरिजन शुरू कर दिया, कंपटीशन से बाहर निकलना जी। तो माओ को चाहिए कि सबसे पहले वो अपनी स्क्रीन को खत्म करें, अपना मोबाइल कहीं छुपा दें 4 घंटे के लिए, फिर सिर्फ 4 घंटे के लिए, और अल्लाह जानता कुछ भी नहीं होगा, ना तो आपकी सेहत खराब होगी, ना किसी किस्म का मसला होगा। नहीं, पाकिस्तान पर कोई कर्जा आप पकड़ी जाएंगी, वहीं बैठी रहेंगी, आलू प्याज काट रही होंगी। तो उससे बहुत बेहतर होगा कि आप अपना स्क्रीन टाइम कम करें और अपने बच्चों को लेके बाहर निकल जाएं, पार्क्स में जाएं, वो सीमेंटेड किस्म की स्लाइड्स हैं वहां पर। ये क्या स्टाइल है कि मैं जब तक किसी रेस्टोरेंट के प्ले लैंड में नहीं जाऊंगी, मैंने नहीं जाना। गो टू द प्लेस वेयर यू आर नॉट स्पेंडिंग दैट, 10 रुपए भी नहीं लेते, वो तो कुछ लेते ही नहीं है, तो वहां जाएं, अपने बच्चों के साथ खुद खेलें। जैसे अभी आपके मुझे गेम से याद आया, वो कीड़ी काड़ा, हॉपस्कॉच, कीड़ी काड़े कहते थे उसको, वो खाने बना के तो फेंक कर पिट्ठू बोल कर, एग्जैक्टली, हाँ, इस तरह के गेम्स होते हैं। पेंडू, गुल्ली डंडा, ये क्या गेम है, हाउ चीप, इट्स नॉट चीप, इट्स एन एक्टिविटी। यस, मैं कहती हूँ ये कल्चर है हमारा। मैं ये बच्चों से बात कर रही थी ना, मैंने कहा तुम क्रिकेट क्यों नहीं खेलती, तो वो कहती है कि मुझे खेलना नहीं आता। मैं कहा फुटबॉल खेलो, कहती है उससे मेरे पाँव दर्द होते हैं। मतलब बच्चों के ये, मैं तो उनको गेम्स ऐसी 7 पत्ते तोड़ेंगे, हमारे बचपन में हम कितना खेलते हैं, लड़कियों का तो ज़्यादा था। फिर वो एक वो क्या कलर्स नेम, बॉयज़ नेम, गर्ल्स नेम, मतलब इस तरह के हमारे गेम्स होते थे तब। तो हमारे तो ये कल्चर है जो हमें एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र करना है, लेकिन हम पेंडू में आके हम वो अगली जनरेशन में वो स्टापू खेलती थी लड़कियाँ, सबसे फेमस था ना, स्टापू खेलती थी। तो अब ये हम नेक्स्ट जनरेशन में तो बिल्कुल नहीं ट्रांसफर कर रहे। बिल्कुल। अच्छा देखिए, जब इन्होंने नाम लिया स्टापू, दैट इज हॉपस्कॉच एंड दैट इज आल्सो कॉल्ड कीड़ी काड़ा, उसके बीच में जब हम खेलते हैं तो हम बच्चों, उसमें एक होता है रास्ता दें, जब कोई पुगता चला जाता है, जीतता चला जाता है, तो उसके खाने भरते चले जाते हैं। अब यहाँ से लेके 6 फुट की लंबाई के ऊपर तो कोई भागेगा नहीं, तो फिर उसमें एक होता है टैक्टिक, रास्ता दें। तो वो छोटा सा रास्ता देता है जिसके बीच में बच्चे का सिर्फ पाँव आ सकता है, बस, एंड दैट विल टीच देम कि रास्ता देना कितना इंपॉर्टेंट है। हम तो यहाँ किसी को रास्ता देने से चिढ़ चढ़ती है हमको, वी वांट कि हम पीछे से हॉर्न दे रहा होता है, हम अपनी मस्ती में जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा है। अच्छा, आई हैव अल्लाह पाक की बड़ी मेहरबानी से दिस हैबिट कि मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैंने रास्ता देना है। तो जब मैं रास्ता देती हूँ, गाड़ी रोक लेती हूँ, इशारा करती हूँ आप बात कर रहे हैं तो गुजर जाइए, अगर कोई हॉर्न दे रहा है तो मैं साइड पे इशारा कर चले जाएं। अच्छा, जिन गेम्स की हम बात कर रहे हैं, ये गेम्स के साथ साथ एक ट्रेनिंग का भी हिस्सा इसके अंदर ऐड जी है। ट्रेनिंग का हिस्सा इसलिए है कि अगर ट्रेनिंग नहीं है तो गेम भी नहीं है, क्योंकि अगर आप कोई भी स्पोर्ट्स खेलते हैं तो आपको स्पोर्ट्समैन स्पिरिट सिखाई जाती है, आपको सिखाया जाता है हार क्या है, जीत क्या है, और हार के साथ आपने दूसरे के गले में हाथ डालने, अपने गले को नहीं फाड़ देना, इससे हमारे लोग करते हैं कि हार गए, तो हारने का सिखाया जाता है। सो ट्रेनिंग तो स्पोर्ट्स में भी है, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का होना भी बहुत आप सोचें कितना इंपॉर्टेंट होता है कि एक शख्स जीतते जीतते अगर हार रहा है तो उसमें इतनी स्ट्रेंथ है, मेरे देखने में आ रहा है आजकल, माशाल्लाह नजर ना लगे, बहुत से लोगों में बहुत ही स्ट्रेंथ है, हारने के बावजूद वो कह रहे हैं मैं करके दिखाऊंगा। जब इतना स्ट्रांग होता है ना तो ये बहुत काम आता है। हमारे बच्चों में आपने देखा होगा कि अब एक नई स्पिरिट आ रही है, टू बी स्ट्रांग। जैसी अवेयरनेस इतनी फैली है, अवेयरनेस सिर्फ डिस्कशन से नहीं फैली, वो अपने सामने, शुक्र अल्लाह पाक का कि लोगों में इतनी आंखें खुल गई हैं कि उनको नजर आने लग गया। जब नजर आने लगता है ना तो निगाह आ जाती है, जब निगाह आ गई तो कहानी। अच्छा मैम, एक और अहम चीज़ है, हमने शायद आजकल अपने बच्चों को रिएक्ट करना भी नहीं सिखाया कि खुशी में आपने उसका इजहार कैसे करना है। अगर कोई खुदा न खासा कोई मुश्किल आई है, कोई गम का लम्हा है, तो वहाँ पे आपने कैसे रिएक्ट करना है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है बच्चों को सिखाना कि आपने उस इमोशंस को स्नब कर दिया, ट्रीट कैसे करना है। ये इतना ज़रूरी है। रिएक्शन, जैसे आपका रिएक्शंस भरा हुआ है, आपके फ़ोन के बीच में भरा हुआ है, फलाना रिएक्शन, ये बूथी आएगी तो उसका ये मतलब होगा। बट लाइफ में रिएक्शंस, आपने इतना प्यारी बात की है कि रिएक्शंस तो हमने किसी चीज़ के भी नहीं सिखाए हुए। 2 रिएक्शन सिखाए हुए हैं, बेइज्जती करनी है
गुस्सा करना है, चीजें उठा के फेंकनी है, क्योंकि यही उसको रिएक्शंस वो अपने बाप को देखता घर है में या अपनी देखते माँ हैं, का रवैया, जी वो घर में देखता है और उसको कॉपी करता है। जब तक आप रिएक्शन सिखाएंगे नहीं, जब तक स्कूल्स और घर मिलकर एक रास्ते पे नहीं चलेंगे और बच्चों को नहीं ये बताएंगे एथिक्स क्या होते हैं, तो कोई फायदा नहीं होगा। डिग्रीज कुछ भी नहीं करेंगी। मैं हमेशा ये अपने बच्चों को जब सिखाती हूँ और उनको बताती हूँ कि मुझे नहीं पता कि मेरी फाइल किधर है जिसमें पता नहीं कितनी डिग्रीज हैं, जिस शो मारी हुई है, मैं उनको निकालती हूँ तो मुझे हंसी आती है, अच्छा मैंने ये भी किया हुआ है, आई डिड माय सीएसएस लॉ साइकोलॉजी, अच्छा ये भी किया हुआ है, क्या वो मेरे लिए काम आए? वो मेरे लिए इस पर बड़े काम आए कि अल्लाह पाक ने कम से कम नॉलेज दी, लेकिन wisdom will not come through my books. Yes, absolutely. How That will beautiful. come How with your beautiful. life. Yes. If you are not living and if you are only dreaming, that will not help you out. Yes. Living and dreaming has to go Experiencing. together. Yes, yes. हमें अपने बच्चों को ख्वाब देखना सिखाना होगा। ख्वाब देखना सिखाना होगा। अच्छा, एक और चैलेंज है, हमने शायद अपने बच्चों को इतना छुई मुई का पौधा बना दिया है कि हर मामले पर शायद हम बच्चों पर एतबार नहीं करते, उनकी में फैसला साजी की कुव्वत हमने छीन ली है। हर मामले में पेरेंट्स जो है इंटरफेरेंस करते हैं कि नहीं बेटा, उससे वो लगता है ऐसे बच्चों में खुद एतमादी की कमी नज़र आती है, फैसला साजी में वो हमेशा बड़ों के मोहताज रहते हैं। तो बच्चों को ये पावर देना, उनको ये कॉन्फिडेंस देना कि आप खुद अपना फैसला ज़िंदगी का कर सकते हैं, ये कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है, प्लीज़ ये बहुत ज़रूरी है। अगर माँ ने ब्रोकली बना दी है और बेटा कह रहा है मैंने नहीं खानी, मैंने भिंडी खानी है, तो उसके ऊपर भी वो माँ को सड़न होती है। क्यों? वही खाओ जो सब खा रहे हैं, देखो तुम्हारा बाप खा रहा है, कपड़ों पे लड़ाई होती है। हाँ जी, छोटी छोटी चीजों के ऊपर ना वो अपना रोब जमाते हैं पेरेंट्स, हक जमाते हैं, पता नहीं क्यों जमाते हैं, ये भी कोई चीज़ है जमाने वाली, ये तो बर्फ की तरह जम चुके हुए हैं, छोड़ दें इसको। आप अपने बच्चों से एक वो रिश्ता रखेंगे कि जो फिल्म में होता है। जैसे एक बहुत बड़े एक्टर की माँ वो पैरों को हाथ लगा के जा रहा है, मैं अपनी माँ के पाँव सुबह चूम के निकलता हूँ, मैं हंस रही होती हूँ, मैं जानती हूँ लोगों को, मैं कहती हूँ तुमने तो मैंने कभी माँ के साथ हंसते हुए नहीं देखा, तो ये कब होता है कि तुम सुबह घर से निकलते वक्त अपनी माँ के पाँव चूम? कम ऑन, नो ड्रामा, डू द रियलिटी। और ये झूठ फेसबुक के ऊपर मत लिखो, वही लिखो जो तुम हो। वही, अगर आप दाल रोटी खा रहे हैं उसको बताने में क्या शर्मिंदगी है? आपने यही क्यों बताना कि आप कौन से रेस्टोरेंट में बैठ के कौन सा चिकन खा रहे हैं और कौन सी चाइनीज की डिश खा रहे हैं? सो जब तक हम खुद, यू सी, सीइंग इज बिलीविंग, जो दिखता है वो बिकता है। तो अगर हम अपने बच्चों को ये नहीं दिखाएंगे कि दिखना कैसे है और क्या दिखना है और कैसे दिखना है, तो हमारे बच्चे ऐसे ही रहेंगे जैसे हैं, उनका कोई नहीं। जैसे आपने कहा कॉन्फिडेंस, उनमें कौन सा कॉन्फिडेंस है? हम उनको सवाल करने नहीं देते, चुप कर जाओ, ये हमारी स्टाइल होता है, चुप करो, बिल्कुल, शट अप, फौरन से पहले टोक देते हैं। हाँ जी, क्योंकि वी डोंट वांट, एक तो हमारे में कैपेसिटी नहीं है, सॉरी मदर्स, कैपेसिटी नहीं है कि हम अपने बच्चों को बता सकें कि तुमने सवाल करना है, मैं तुम्हें उसका जवाब दूंगी। अगर मेरे पास उस वक्त जवाब नहीं है तो मैं सोच कर बताऊंगी। अच्छा, ये भी हमारी इंसल्ट है, अच्छा हम सोच कर बताएंगे, हमको पता ही नहीं है। सो दिस इज समथिंग जो कि हमारे आए है माँ जन्नत की हवा, तो ठंडी हमारे वहाँ से आ रही है। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा, आपके वक्त का, कीमती वक्त का। उम्मीद है कि जो पेरेंट्स देख रहे हैं वो इन बातों से कुछ चीज़ कशीद करेंगे और अपने बच्चों को छुट्टियों के हवाले से आपने क्या करना है। आज के हमारे सेगमेंट का मकसद भी यही था कि इन छुट्टियों को आप अपने बच्चों की छुट्टियों को, अपनी छुट्टियों को किस तरीके से कंस्ट्रक्टिव बना सकते हैं। और खुद को भी तब्दीली सिर्फ बच्चों में नहीं, खुद में भी आनी चाहिए। खुद का बिहेवियर चेंज होगा तो फिर आप बच्चों को अच्छे से, एग्जैक्टली, ऑब्वियसली। अच्छा, अभी गर्मियों की छुट्टियों की हम बात कर रहे हैं तो आपको पता है गर्मियों की छुट्टियों में सबसे कॉमन एक प्रैक्टिस जो हम देखते हैं यंगस्टर्स में यूजुअली, कि वो स्विमिंग पूल में मैंगो पार्टी करते हैं, पूल्स में जाकर नहाते हैं और एंजॉय करते हैं। फैमिलीज भी जाती हैं, फ्रेंड्स का गेट टुगेदर्स भी होते हैं। लेकिन उसमें एक जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, लाहौर के इलाका है जी गुज्जरपुरा, वहाँ पर 2 नौजवान इसी तरह एक पार्टी में गए थे और करंट लगने से वो जाँ बहक हो गए हैं। तो ये बड़े दुख की बात है कि आप लोग जाएं, ज़रूर एंजॉय करें, एंजॉयमेंट हक बनता है, लेकिन प्लीज़ आप पूरा इलेक्ट्रिक सिस्टम वहाँ पर देखें कि मोटर कहाँ पर चल रही है, कोई वायरिंग उसके पूल के नज़दीक है तो नहीं है। कुछ लकड़ी अपने पूल के पास रखें कि खुदा ना खास्ता अगर कुछ ऐसा होता है, क्योंकि लकड़ी जो है वो कंडक्ट नहीं कर सकती करंट को, तो वो कुछ ऐसी वुडन चीज़ अपने पास रखें, क्योंकि इस तरह के बहुत हादसा होते हैं। बहुत ज़रूरी होती है। बिल्कुल, आप अपने कारोबार के लिए पूल्स वगैरह लोग बना तो लेते हैं बिजनेस पर्पसेस के लिए, लेकिन उन तमाम चीज़ों को मैकेनिज्म नहीं, चेक एंड बैलेंस नहीं, और उसका
नुकसान होता है। इवन के गांव तक में, विलेजेस में आप देखो ट्यूबवेल्स होते हैं तो वहाँ पर भी लोग नहाते हैं और अक्सर करंट लगने के वाक़यात वहाँ पे जो है ना पेश आते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, गर्मी के अंदर क्योंकि ज़्यादा अच्छी तफरीह यही होती है, तो आप सब लोगों से गुजारिश है कि आप इंजॉय करें इस तफरीह को, खुदा न खासा किसी सानहे में ना बदलें। आपकी छोटी सी गफलत जो है आपकी इस तफरीह को, आपको और आपके प्यारों को हलाकत में डाल सकती है। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखना भी ज़रूरी है। हम हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। अभी तमाम लोग जो कि टीवी स्क्रीन्स पर हमें देख रहे हैं वो बिल्कुल बैठ जाएं, क्योंकि अभी हम आपको एक बड़ा अच्छा एक प्रोजेक्ट जो कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से कमाने का गोल। यस एब्सोल्युटली, ये जो एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से, और इस पर जो है वो फ्री PM की इंस्ट्रक्शंस पर ये किया गया है कि किस तरह से नेशनल फ्रीलांसिंग ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है और ये नेशनली सारी आवाम के लिए होगा, स्पेशली फीमेल्स के लिए जो कि घर में मौजूद होती हैं, जो को बाहर जाकर नौकरी करने की इजाज़त नहीं होती, तो वो घर में बैठकर किस तरह से पैसे कमा सकती हैं और ये ट्रेनिंग प्रोग्राम किस तरह से काम करेगा, कितने अरसे पर मुश्तमिल होगा और उसके बाद आप कितना अर्न कर सकती हैं। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ जो हमारे प्रोग्राम का हिस्सा इस लर्निंग प्रोग्राम में हमें सिखाने के लिए साजिद लतीफ़ साहब जो कि DG गवर्नेंस हैं, और ये जो ई-कॉमर्स है और इसके अलावा जो मुख्तलिफ किस्म के। साजिद साहब के पास उनके जाने से पहले मैं आपसे एक बात करूं कि आज के जो हालात हैं, अब कोई भी रीज़न रही नहीं है कि आप अपने हालात का रोना रोते रहें। आप अगर आपको बाहर काम करने पर पाबंदी है तो ये ई-लर्निंग का ये प्रोग्राम फ्रीलांस ट्रेनिंग प्रोग्राम है और इतना ज़बरदस्त ये प्रोग्राम है कि इसके ज़रिए आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं, मुआशी तौर पर खुद कफील हो सकते हैं। लेकिन शर्त ये है कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं, डिटरमाइंड होना चाहिए है। अगर आप हालात का रोना रोएंगे तो मायूसी जो है वो तो गुनाह है और किसी किस्म का वो हल नहीं है, नहीं बल्कि कुफर है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये लर्निंग जो आपको एक प्रोग्राम बनाया गया है ये बिल्कुल फ्री है। अच्छा, इसमें एडमिशन कैसे ले सकती हैं, रिक्वायरमेंट्स क्या है, इस पर बात करने के लिए साजिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद है जो कि DG हैं ई-गवर्नेंस के। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। मैं चाहूँगी कि हमारे नाज़रीन को आप डिटेल में बताइए इस प्रोग्राम के हवाले से, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या मैकेनिज्म है, रजिस्ट्रेशन कोई फीस है, ये सब बताइए प्लीज़। जी, नेशनल फ्रीलांस प्रोग्राम जी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का एक प्रोग्राम है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसका स्पॉन्सरिंग डिपार्टमेंट है और पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड जो है वो इसकी एग्जीक्यूटिंग बॉडी है। ये प्रोग्राम जो है चारों सूबों में तमाम जो इसमें यूनिवर्सिटीज़ में ये सेंटर्स बनाए गए हैं और विद इन यूनिवर्सिटी जो है ये जो लोग आके अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन पोर्टल है जी जिसकी क्राइटेरिया बड़ा सिंपल है। अगर आपने 14 ईयर ऑफ एजुकेशन मुकम्मल की है, आपकी उम्र 18 साल से ज़्यादा और 35 साल से कम है, तो आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। और आप जो है उस ऑनलाइन अप्लाई करें और उसमें 3 माह की ये ट्रेनिंग है और बड़ी नॉमिनल कॉस्ट पे ट्रेनिंग है। ज़्यादातर जो है इसकी फंडिंग जो है गवर्नमेंट खुद ये पे करती है और इस लिहाज से ये प्रोग्राम अब तक बहुत सारे कुछ 10,000 प्लस जो है लोग इससे इस्तेफादा हासिल कर चुके हैं और तमाम सूबा पाकिस्तान भर के जितने सूबाई जो हैं वहाँ सूबों में तमाम यूनिवर्सिटी जो पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें ये सेंटर्स मौजूद हैं। सर, आपने बोला कि ये जो है थोड़ा पे करना पड़ेगा, बाकी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब इसके एक्सपेंस बेयर करती है, तो मुझे प्लीज़ बता दीजिए कि किस तरह से इसका फ़ीस स्ट्रक्चर है और ये कितने मंथ्स पर मुश्तमिल ट्रेनिंग प्रोग्राम है, दिन में क्लासेस कितनी बार होंगी? ये 3 महीने का प्रोग्राम है जी और जो है 2 आवर्स की डेली क्लासेस है, 5 डेज अ वीक क्लासेस हैं और उसमें जो इसका सबसे बड़ा मेन फोटे जो है इस प्रोग्राम का जो कि हम इनफरादी हैसियत रखता है वो ये है कि इस प्रोग्राम के जो इंस्ट्रक्टर हैं वो खुद भी फ्रीलांसर्स हैं। इसका मतलब ये है कि वो प्रैक्टिकल प्रैक्टिशनर्स हैं, उनको पता है कि किस तरीके से प्रैक्टिकली बच्चों को बताना है कि आएँ और आके अपनी जो कुछ उन्होंने अपनी लर्निंग की है इन 14 ईयर ऑफ एजुकेशन उसमें वो आसानी से अपनी जो है वो उसको मोनेटाइज कैसे कर सकते हैं इंटरनेट पे। और ऐसी ज़बरदस्त सक्सेस स्टोरीज़ हैं ये तुर्बत से, खुशदार से, कोयटा से, बाकी जो हमारे डिफरेंट धीर से और मुख्तलिफ इलाकों से लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही सक्सेसफुली ये प्रोग्राम चल रहा है जी। अच्छा साजिद साहब, इसका कोई टाइम फ्रेम है अप्लाई करने का, तरीका कार क्या तक है? आपने कहा ये क्लासेस होंगी
تو یہ کیا ورچوئل کلاسز ہوں گی یا کسی کوئی سینٹرز بنائے گئے ہیں مختلف ایریاز میں جہاں پر وہاں پر فزیکلی جا کر آپ کو اٹینڈ کرنے ہوں گے یہ کورسز؟ جی دونوں آپشن اویلیبل ہے جی. آن لائن کلاسز بھی ہیں, اور اگر آپ آن لائن کلاسز یہ نہیں ہے کہ ویڈیو لیکچرز ہیں, بلکہ وہ بھی انٹریکٹیو سیشنز ہوتے ہیں, زوم بیس سیشن ہوتے ہیں. اس کے علاوہ مختلف جو یونیورسٹیز ہیں ان میں سینٹرز بنائے گئے ہیں, جیسے سندھ میں مہران یونیورسٹی جو ہے اس میں جامشورو میں ایک سینٹر ہے. اسی طریقے سے شاہ عبداللطیف یونیورسٹی جو ہے وہ خیرپور, وہاں پہ ایک سینٹر بنا ہوا ہے. NED کراچی میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے. اسی طریقے سے نواب شاہ میں اور IBS سکھر میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے. یہ تو سندھ کے سینٹر ہو گئے. سملرلی گلگت بلتستان میں کراکرم یونیورسٹی میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے جی. سملرلی خزدار میں بلوچستان یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے, اور لسپیلا میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے جی, اور یونیورسٹی آف بلوچستان کوئٹہ میں ہے, اور تربت میں ایک سینٹر بنا ہوا ہے. سر بالکل آپ نے فگرز بتا دیے کہ ملک بھر میں کام کر رہا ہے. دس از ویری گڈ, بڑا اچھا انیشیٹو ہے یہ گورنمنٹ کی طرف سے. اب یہ بتا دیجئے کہ ہم لوگ جیسے میں اگر ایڈمیشن لینا چاہتی ہوں, میں یہ ٹریننگ پروگرام اگر کرنا چاہتی ہوں, تو میں کس طرح سے اپلائی کر سکتی ہوں, یا میں جیسے ہی اپلائی کروں گی میری کلاسز سٹارٹ ہو جائیں گی؟ اور میں آپ سے پہلے پوچھ رہی تھی, پہلے بھی میں نے آپ کو بولا تھا کہ ایک انسان, ایک عام انسان, اس کو کتنے جو ہے وہ ادا کرنی ہوگی فیس, جس کے بعد وہ اس میں ایڈمیشن لے سکتا ہے؟ کچھ حصہ گورنمنٹ کرے گی, اگر جو حصہ اس نے کسی عورت نے گھر بیٹھی نے خود بھی کرنا ہے یا کسی مرد نے خود بھی کرنا ہے, تو وہ کتنا % ادا کرے گا فیس کا؟ صرف 1000 پر منتھ ہے جی. یہ 3000 روپے پے کرنا, کچھ بھی فیس, اور اس کا میکسیمم پورشن جو ہے وہ گورنمنٹ دیتی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ لوگ جو ہیں چرن اور ریٹ کم سے کم ہو. ہم نے بہت ہی نامنل فیس رکھی ہے کہ جو بچے فیس دیں ان کو یہ احساس ہو کہ انہوں نے اس کو پڑھنا بھی اور آگے لے کے چلنا ہے. سر بالکل ٹھیک ہے, یہ تو آپ نے بتا دیا کہ بڑا یہ تو اچھا ہے کہ ایکسپینس. بالکل, یہ بھی ایج فیکٹر جاننا چاہیں گے سر, ایج لیمٹ کوئی اس کے لیے متعین کی گئی ہے, اور کرائٹیریا کیا ہے, ایجوکیشن کیا ہونی چاہیے اس کے لیے, کوئی پیرامیٹرز کیا ہیں اس کے؟ جی منیمم 14 ایئر آف ایجوکیشن ہونی چاہیے, BA ہوں, لیسٹ BA ہوں, اور اس کے ساتھ جو ہے آپ کی عمر جو ہے وہ کم سے کم منیمم ایج لمٹ 18 سال ہے, اور میکسیمم جو ہے وہ 35 ایئرز ہے. اچھا, یہ تو ٹھیک ہے, 35 ایئرز ہے. سر مجھے یہ اب کلیئر کر دے کہ جس نے BA کیا ہوا ہے, جس کی عمر کوئی 25-26 سال ہے, لڑکا ہے لڑکی ہے جو بھی ہے, اب وہ آگے کر کیا سکتا ہے ان ٹریننگ پروگرامز میں؟ ہوتا کیا کمپلیٹ ایک ہی یہ پروگرام ہے, یا مختلف اس کے سیگمنٹس ہیں جس میں کوئی کسی ڈائریکشن میں جا سکتا ہے, کوئی کسی ڈائریکشن میں جا سکتا ہے؟ ای کامرس سے ریلیٹڈ ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ریلیٹڈ ہے, IT سیکٹرز میں بھی تو بہت سی آگے شاخیں ہیں نا, برانچز ہے کیا بیسکلی اس پروگرام میں؟ جی بالکل, بہت اچھا آپ کا کویشچن ہے. اس میں جو ڈفرینٹ ڈسپلن ہیں اس میں ملٹیپل ٹریکس ہم کراتے ہیں. کچھ ایک ٹریک ہے جو IT کے لیے, IT کے لوگوں کے لیے, اس میں IT کے ڈفرینٹ کورسز ہیں, جیسے آپ نے خود کہا آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, ای کامرس ہے, اور اس طرح کے بہت سارے پلیٹ فارم ہیں جو IT کے اسٹوڈنٹ جن نے اپنی 14 سالوں میں IT ہی پڑھا ہے وہ آسانی سے یہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسے پروگرام بھی ہیں جیسے کنٹینٹ رائٹنگ ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے, وہ ہر کوئی کر سکتا ہے. اچھا, اس کے لیے آپ کا IT ہونا ضروری نہیں ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے آپ اس میں ہم ڈفرینٹ ٹریننگ پروگرام جو وہاں سے بھی لے کے چلتے ہیں. ایون ای کامرس کے جو کچھ ڈسپلن ہیں ان میں بھی ہم عام لوگوں کو لے کے آتے ہیں, تاکہ جنہوں نے IT بالکل سرے سے پڑھا ہی نہیں ہے وہ بھی اس کا حصہ. جی ویری گڈ, مطلب جن کو IT سے کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے, جنہوں نے لیٹس سپوز آرٹس پڑھا ہے, ان کے لیے بھی آپ, اور وہ بھی 3 منتھس کے اندر ہی انہیں سکھائیں گے سب؟ فضا بالکل, اس کے اندر بڑا سمپل سے یہ ہے کہ پہلا مہینہ جو ہے وہ ہم صرف یہ بتاتے ہیں فرسٹ منتھ میں کہ آپ کی جو بیسک IT سکلز ہے اس کو امپروو کیا جاتا ہے, تاکہ سارے جو ہے وہ ایک لیول پہ آ جائیں, اور ساتھ ساتھ جو ڈفرینٹ پلیٹ فارم انٹرنیشنلی بنے ہوئے ہیں ان پہ ان کو ٹرین کیا جاتا ہے کہ کیسے انہوں نے اپنی پروفائلز بنانی ہے, کیسے ان کو ایکٹیو رکھنا ہے, اور کس طریقے سے بڈنگ کرنی ہے. اور جو کچھ انہوں نے لرن کیا ہے, جی اور جو کچھ بھی انہوں نے لرن کیا سیکھا ہے, جس بھی ڈسپلن کا حصہ وہ رہے ہیں, اس کو یوز کرتے ہوئے, اسی کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ارننگ کر سکتے ہیں. ان کو کچھ نیا سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا سر, یہ بھی بتا دیں کہ کتنی ارننگ ہو سکتی ہے ایک یہ ٹریننگ پروگرام کرنے کے بعد, گھر بیٹھے انیشلی کتنا کما سکتا ہے کوئی مرد عورت؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں جی, دنیا میں جو اس کی ایوریج ہے پورے ورلڈ میں اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو ایوریج جو منیمم جو اس کی پیز ہیں وہ $12 پر آور ہے. جو کم سے کم. ہمارے ہاں ماشاءاللہ پاکستانی فیمیل جو ہیں وہ $42 پر آور جو ہے وہ ارن کر رہی ہیں, کیونکہ ان کی جو گرافک ڈیزائننگ اور باقی جو کوالٹی وائز ریجن میں وہ سب سے بیسٹ ہیں. تو اس لحاظ سے یہ بہت اچھا پروگرام ہے, خاص طور پہ فیمیلز کے لیے,
اور اس میں جو پرسنٹیج ہے فیمیل کی پارٹیسپیشن کی وہ آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے. اسی طرح کا سملر پروگرام جب پنجاب میں ہم نے شروع کیا تو شروع میں اس کی جو فیمیل پارٹیسپیشن تھی وہ 42% تھی, اور آج جو ابھی اس وقت کرنٹ بیچ چل رہا ہے اس میں جو فیمیل پارٹیسپیشن ہے وہ 63% ہے. تو اس لحاظ سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ خواتین جو گھر بیٹھے آرام سے یہ ارننگ کرتی ہیں وہ آسانی سے وہ کام کر سکتی, اس لیے فیمیل کے لیے یہ بڑا بیسٹ پروگرام ہے. اچھا سر یہ بتائیں کہ اب جب یہ کورس جو لوگ اس کو اٹینڈ کریں گے, سر یہ بتائیں کہ اس کے بعد کہ ان کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا, اگر دیا جائے گی کوئی ایسی چیز تو اس کی ایکنالجمنٹ کیا ہوگی, اسکوپ کیا ہوگا اس کا, کہیں نہ کہیں اس کو ایکسیپٹ کیا جائے گا؟ جی اس کا ہم اس کی ایگریڈیشن بھی ہم کروا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو ہے اس کا سرٹیفکیٹ نیشنل فری لانس ٹریننگ پروگرام کا ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ تمام لوگوں کو دیا جاتا ہے, اور اس میں ایٹ دی اینڈ آف دی جو ٹرم ہے اس پہ ایک چھوٹا سا ٹیسٹ بھی ہوتا ہے ان کا, اور اس کے مطابق جو ان کی پروفیشنسی ہوتی ہے وہ بھی اس پہ لکھی ہوتی ہے کہ کتنا اچھا. ویری گڈ, مطلب سب کچھ ڈیٹیل میں لکھا ہوتا ہے. بس ساجد صاحب ہم بھی آپ کے پاس آ رہے ہیں اور یہ حکومت کے اس سے فائدہ اٹھائیں گے, اور تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ بھائی کس طرح سے آپ ڈالرز میں ارننگ کر سکتے ہیں. ابھی تو موج ہی اس کی ہے جو کہ ڈالرز میں کما رہا ہے. تھینک یو سو مچ مسٹر ساجد, ہمارے ساتھ موجود تھے. گورنمنٹ نے اس چیز کی اہمیت کا ادراک کیا, ایگزیکٹلی اپرچونٹیز پیدا کی کرنا اور گھر بیٹھ کے پیسے کمانا. ایسی خواتین جو گھر سے باہر نہیں نکل سکتی ان کو تو کم از کم لازمی اس پروگرام کا حصہ بننا چاہیے. اب آگے بڑھتے ہیں, سیاست پر بھی ہم بات کرتے رہتے ہیں, معیشت پر بھی بات کرتے رہتے ہیں, لیکن کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں جن کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اس میں اہم ایشو جو ہے وہ کلائمیٹ چینج ہے, موسمیاتی تبدیلی ہے. اور موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ بحیرہ عرب میں سمندری طوفان بننے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے, اور اس طوفان سے کراچی, سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی جو ہے اس کو متاثر ہونے کا خدشہ بھی قرار دیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جس طرح مئی کا پورا جتنی گرمی ہوتی ہے لیکن بارشیں ہوئی, غیر متوقع بارشیں ہوئی, یہ ساری چیزیں کلائمیٹ چینج کی بدولت ہی ہیں. اور جس طریقے سے گلیشیئرز پگھل رہے ہیں, سمندری طوفان آ رہے ہیں, تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ گورنمنٹ کو اس سطح پر بھی اقدامات لینے چاہیے ہیں. ناظرین, یہ تو تھی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے صورتحال, اور اس حوالے سے نہ صرف گورنمنٹ کو بلکہ اوور آل یہ ایشو بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے. تو گلوبلی اس پر بہت انیشیٹوز لینے کی ضرورت ہے اور بڑے امیڈیٹ ایفرٹس کرنے کی ضرورت ہے, اور سب سے زیادہ پاکستان اور جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں وہ اس سے زیادہ متاثر ہو رہی ہیں. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ابھی ہم آپ کو ایک ایسے گیسٹ سے ملوا رہے ہیں. پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ تھائی لینڈ کے اندر جو امیچور باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ ہوئی ہے اس میں انہوں نے بھی میڈل حاصل کیا ہے, لیکن مجھے سب سے زیادہ خوشی یہ ہوئی ہے کہ 33 کیٹیگریز تھی جن کے اندر سے 20 میڈلز پاکستان کے نام آئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یقیناً پاکستان کے نام یہ اعزاز بھی, اور ایسے نوجوان پاکستان کا روشن چہرہ بھی ہیں. خضر بٹ اولمپئن ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, چیمپئن ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. ان کو بہت ویلکم شکریہ اور کرتے ہیں. بہت مبارک ہو آپ کو خضر, ماشاءاللہ آپ نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ گھر والوں کی طرف سے, فیملی کی طرف سے, دوستوں کی طرف سے کیسا فیڈ بیک آ رہا ہے؟ فرسٹ آف آل تھینکس ٹو یور چینل, آپ نے مجھے اپنے شو میں انوائٹ کیا, اور الحمدللہ فیملی بہت زیادہ خوش ہے. بہت زیادہ ان کی سپورٹ رہی, میرے والد صاحب کی, میری ماں کی بہت زیادہ میرے ساتھ دعائیں رہی ہیں ماشاءاللہ, اور میری وائف جس نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا, اس نے ہر مشکل ٹائم میں میرا ساتھ دیا. تو ماشاءاللہ اس کی وجہ سے ہی یہ میں کامیابی تک پہنچا ہوں. تو ٹائم کتنا لگا اس سارے پروسیس میں یہاں تک؟ تیاری کتنے سال لگے؟ یہ کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے, مجھے تقریباً 12 ایئرز ہو گئے ہیں باڈی بلڈنگ کرتے ہوئے. جب میں فرسٹ ایئر میں تھا, اراؤنڈ 18 آئی تھنک تھا, تب میں نے باڈی بلڈنگ سٹارٹ کی تھی. تو اب الحمدللہ میں 30 ایئرس کا ہو گیا ہوں, 12 ایئرس ہو گئے ہیں. واو, تب سے یہ باڈی بلڈنگ یہ چل رہی ہے؟ بیسیکلی پہلے میں کرتا تھا صرف فٹنس کے لیے, اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے تھوڑی بہت کر لی. شوق بعد میں پیدا ہوا. تو بھائی میرا ہے وہ بھی پروفیشنل باڈی بلڈنگ کرتا رہا, وہ کمپٹیشنز وغیرہ کھیلتا رہا, وہ مسٹر پاکستان بھی ہے. تو ان کو دیکھ کے موٹیویشن ملتی تھی, تو ان کو دیکھتا تھا, ان کے کمپٹیشن میں جاتا تھا, لوگ ان کو چیئر اپ کرتے تھے, تو دیکھ کے ایک آتی تھی کہ یار میں بھی کر سکتا ہوں اگر میرا بھائی کر سکتا ہے. تو ان کا بھی بہت زیادہ میری اس فیلڈ کے اندر کردار ہے. انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا, بہت زیادہ ٹرکس بتائے کہ کس طرح باڈی بلڈنگ آپ
آگے اس کا کریئر اس کو اچھا بہتر کر اچھا سکتے خضر یہ ہو۔ بتائیں کہ ماشاءاللہ آپ نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، باہر سے جیت کر آئے ہیں، گورنمنٹ لیول پر سرکاری سطح پر کسی نے آپ سے رابطہ کیا ہے، آپ کو اپریشیٹ کیا ہو، کوئی انعام آپ کو دیا ہو؟ نہیں ابھی تک تو انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی کرے۔ اچھا انتظار کر رہے ہیں؟ ہاں کر رہے ہیں کہ کوئی ہونا چاہیے، کیوں نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں آپ ایک پلیئر کو آپ سپورٹ کرتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ انہیں پیسے دیں، ہم پیسے نہیں مانگتے، ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک اپریسیشن میسیج، کوئی ٹویٹ، کوئی پوسٹ کوئی ہمارے لیے ایک اچھی سی لگا دی جائے، اس سے ہی ہمارا دل گردہ ڈبل ہو جاتا ہے۔ ایون وہ ہمیں ابھی سپورٹ نہیں کرتے تو ہم ماشاءاللہ اپنے پاکستان کے لیے اتنا میڈل لے کے آ رہے ہیں، اتنا کچھ کر رہے ہیں، اگر وہ ہمیں 2 الفاظ ہی اچھے بول دیں گے تو ہمارا ویسے جو سپورٹس بورڈ ہے کوئی ان سے رابطہ ہوا ہے آپ کا؟ سپورٹس بورڈ کا ہمارا اس سے پلیئرز کا لنک ہوتا ہے، ان کا لنک ہوتا ہے یہ فیڈریشن کے ممبرز کے ساتھ۔ اوکے تو وہ فیڈریشن تو آپ کی فیڈریشن بھی تو ہے، اس نے کوئی آپ کے ساتھ تعاون کیا؟ ابھی تک تو فیڈریشن کا تعاون یہ ہے کہ وہ ہمیں اپنے ساتھ لے کے گئے ہم اپنے خرچے پر ہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں طریقہ کار بتایا، رجسٹریشن وغیرہ سب کچھ، رجسٹریشنز وغیرہ، یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے، آپ کسی کو یہ بھی سپورٹ میں ہی آتا ہے، انہوں نے ہمیں طریقہ کار بتایا۔ سب سے بڑی بات انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا یہاں سے کہ خضر آپ وہاں پہ جاؤ، پرفارم کرو، آپ پاکستان کے لیے گولڈ میڈل لے کے آ سکتے ہو، تو ان کا بھی بہت شکریہ، اتنے لوگوں میں انہوں نے مجھے سلیکٹ کیا۔ تو خضر آپ کی ڈائٹ کیا رہی اتنے سالوں میں، آپ فرام دا لاسٹ 12 ایئرس، بیکاز اس کے لیے تو باڈی لین کرنے کے لیے، مسل بلڈ کرنے کے لیے، اور پھر اس کو نیٹ اینڈ کلین کرنے کے لیے فیٹس تو بالکل نہیں ہے۔ بیسیکلی جو ڈائٹ جو ہماری ہوتی ہے نا، یہ ہمارے 3 سیشنز ہوتے ہیں 1 ایئر، اگر ہم کسی کمپٹیشن کی تیاری کرتے ہیں اس کے لیے جو ٹارگٹ ہے وہ 1 ایئر کا رکھتے ہیں، وہ گریجولی 3 to 4 months کے بعد چینج ہوتی ہے۔ جب پہلا ہمارا پیریڈ ہوتا ہے اس کے اندر ہم کاربوہائیڈریٹس 30% رکھتے ہیں، 20% فیٹ رکھتے ہیں اور 50% پروٹین رکھتے ہیں۔ اوکے، پھر نیکسٹ سیشن جب آتا ہے اس کے اندر ہم کاربوہائیڈریٹس کی مقدار تھوڑی کم کرتے ہیں، پروٹین کو تھوڑا ہائی کرتے ہیں۔ پھر لاسٹ جب کمپٹیشن کو 3 months رہ جاتے ہیں، پھر اس کے اندر ہم چینی آرٹیفیشیلی بھی نیچرلی بھی بالکل چھوڑ دیتے ہیں، سوڈیم بالکل چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، صرف پروٹین ڈائٹ، نو سوڈیم نو شوگر، جسٹ پروٹین ڈائٹ، بوائل چکن، بوائل فش، بلیک کافی، بہت سیکریفائس ہوتا ہے، اور ماشاءاللہ سیلڈ، اس تمام چیزوں سے گزر کر ہی آپ اس مقام تک پہنچے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیاب کرے، اور ایسے جو کامیاب لوگ ہیں وہ اپنے خرچے پر ملک کا نام روشن کر رہے ہیں، تو گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ایسے لوگوں کو صرف چلیں آپ کوئی انعام نہ دیں، لیکن ان کی تحسین کے لیے کوئی میڈل دے دیں، کچھ ان کو انکریج کرنے کے لیے کچھ ایسی چیزیں دیں جس سے کم از کم ان کی حوصلہ افزائی ہو، ان کو انکریجمنٹ مل سکے۔ ناظرین ہماری ملاقات کل ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔